पारा शुरू होगा इंशाल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। ला इलाहा इल्ला हु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। सुब्हानल्लाह अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक मिनट मैं आंसर दे दूं। एक मिनट। अच्छा जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलैहि युरद्दु अल-हुस्सा व मा तख़रुजु मिन समरातिन मिन अकमामिहा व मा तहमिलु मिन उन्सा इल्ला बिइल्मिही व यौमा युनादीहिम अयना शुरकाई क़ालू अज़न्नाका मा मिन्ना मिन शहीद व दल्ल अन्हुम मा कानू यदऊन मिन क़ब्लु व ज़न्नु मा लहुम मिन महीज़। उस सात का इल्म अल्लाह ही की तरफ राजिह होता है, वही उन सारे को जानता है जो अपने शगुफ़ों में से निकलते हैं। उस मालूम है कि कौन सी मादा हामला हुई और किसने बच्चा जना है। फिर जिस रोज़ वो इन लोगों को पुकारेगा, कहाँ है मेरे वो शरीक, ये कहेंगे हम अर्ज कर चुके हैं, आज हम में से कोई इसकी गवाही देने वाला नहीं है। उस वक्त सारे उनसे गुम हो जाएंगे जिन्हें ये उससे पहले पुकारते थे। लोग समझ लेंगे कि इनके लिए अब कोई जाए पना नहीं। इंसान कभी भलाई की दुआ मांगते नहीं थकता, और जब कोई आफत इस पर आ जाती है तो मायूस और शिकस्ता हो जाता है। मगर जो वक्त गुजर जाने के बाद हम इसे अपनी रहमत का मजा चकाते हैं तो ये कहता है कि मैं इसी का मुस्तहिक हूँ और मैं नहीं समझता कि क़यामत कभी आएगी, लेकिन अगर वाकई में अपने रब की तरफ पलटाया गया तो वहां भी मजे करूंगा। हालांकि कुफ्र करने वालों को लाजमन हम बताते रहेंगे वो क्या करके आए हैं। और ये आयत हमने इस तरह की आयतें कितनी दफ़ा कुरान में पढ़ी है कि इंसान जो है कभी भी नहीं थकता कि वो अपने लिए भलाई मांगता था, दुनिया की भलाई। नेक लोग आखिरत की और दुनिया दोनों की भलाइयाँ हासिल मांगते हैं, और जो सिर्फ जिनको दुनिया चाहिए होती है वो दुनिया ही के लिए हर वक्त के भाई मैं मेरे ये साथ ये मामला है, मेरे साथ मेरे ये मामला हल हो जाए, मुझे ऐसा इतना पैसा मिल जाए, मुझे ये मिल जाए, तो हर वक्त जो है भलाई की दुआ अपने लिए करने में लगा रहता है। ठीक है ना। लेकिन क्या होता है कि जब अल्लाह ताला उनको नाज देता है, चाहे वो दुनिया के मामलात मांग रहे हों, तो क्या होता है कि फिर जब दुआएँ कबूल हो जाती हैं, जब अल्लाह ताला उनको नवाज़ देता है, तो उसके बाद क्या करता है कि फिर वो अल्लाह को भूल जाता है। फिर उसको अल्लाह याद नहीं रहता, और फिर वो ये कहता है वो अल्लाह के साथ वो कुफ़्र बकने लगता है, और मैं नहीं समझता कि क़यामत कभी आएगी, और अगर कभी मैं अपने रब की तरफ पलटाया गया तो मैं मर जाऊँगा। हमने सूरह कहफ़ में बाग वालों को पढ़ा था कि बाग वाले का वाक़या पड़ा था कि उसने अपने पूरे बाग को जो है खूब सजाया, संवारा, उसमें अल्लाह ताला ने बेहतरीन उसके अंदर उसके इंतज़ाम कर दिया, नहरें भी थी उसके अंदर, बहुत वसी और अरीज़ था, पूरी तारीफ़ बयान की है। और उसका जो एक हमनशीन था, उसके साथ एक साथी भी था, जो कमतर था। ये पूरी एग्ज़ाम्पल दिया अल्लाह ताला ने ना उसके अंदर। वो उसको समझा रहा था बार-बार कि तू जो है अल्लाह के साथ शिर्क ना कर, और तू ये कुफ़्रिया बातें ना कर, और जो कुछ अल्लाह ने दिया है उस पर तू उसका एहसान मान। तो उसने कहा कि जो कुछ भी मिला है मुझे तो अपनी मेहनत से, मैंने मेहनत की है इसके ऊपर, जो मैंने लगाया है उसका मिला है मुझे। तब अल्लाह ताला को उसने फिर जो है अल्लाह का नाम ही नहीं लिया उसने उस वक़्त। फिर क्या हुआ कि जब अल्लाह ताला ने उसके ऊपर अज़ाब भेज दिया, उसके बाग उसको ऐसा कर दिया कि जैसे वहाँ पे कुछ था ही नहीं, बिल्कुल बुझ के रह गया उसका बाग। तब उसको समझ में आई कि वाक़ई कि अल्लाह की पकड़ है वो सबसे सख्त है। वो भी यही कहता था कि मैं जो हूँ नहीं समझता कि जो है मेरे साथ कोई बुरा मामला हो, मैं दुनिया में अल्लाह मेरे साथ इतना अच्छा मामला कर रहा है। मतलब अल्लाह पे ईमान नहीं था, लेकिन उसका जब दोस्त उसको समझाता था, तो उससे कहता था कि हाँ, तो अगर देखो ना कितना तुम्हें तो भी नहीं दिया, मुझे तो इतना कुछ दिया हुआ है, इसका मतलब है कि अगर अल्लाह है तो उसका बड़ा करम है मेरे ऊपर। और फिर ये कि अगर मुझे उम्मीद है कि मैं अगर आखिरत का कोई वक़्त आया भी, तो वहाँ भी मुझे अच्छा ही मिलेगा। फिर अल्लाह ताला ने उसको दिखाया कि देखो तबाह हो गया, तो फिर उसको अकल आई, अपने हाथ मलता रह गया। उस लागत पर जो उसने पूरे साल या 2 साल उस पे लगाई होगी अपने पर, या पूरी उम्र की कमाई जो थी उसकी खत्म हो गई समझ लें। क्योंकि एक बाग की उम्र ही लग जाती है।
تو پھر اس کو احساس ہوا کہ میں جو نہیں بناتا میں اللہ کا کوئی شریک، نہیں کرتا میں اس کے ساتھ کسی کو شریک۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ اس مثالوں سے بھی اگزامپل بیان کرتے ہیں اور ویسے بھی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں۔ دیکھیے اگر میں واقعی اپنے رب کی طرف پلٹایا گیا تو وہاں بھی مزے کروں گا، حالانکہ کفر کرنے والوں کو ہم لازماً ہم بتا کر رہیں گے وہ کیا کر کے آئے ہیں۔ یہی جو ہے یہودی عیسائی بھی کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے چہیتے ہیں، غلط کام کیے چلے جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے پوری سرکشیاں ان کی بتائی ہوئی ہیں، اور یہ کہتے تھے کہ ہم اللہ کے چہیتے ہیں اور ہمیں آگ اگر چھوئی گی بھی، اگر ہم فرض کریں ہم غلط کام کر بھی رہے تو چند دن، اس کے بعد جو ہم تو جنت میں ہمارے مزے ہی مزے، ہم جنت میں جائیں گے۔ تو حالانکہ کفر کرنے والوں کو لازماً ہم بتاتے رہیں گے کہ وہ کیا کر کے آئے ہیں، اور انہیں ہم بڑے گندے عذاب کا مزہ چکھائیں گے۔ گندے عذاب کا دیکھیں، من عذاب غلیظ، یا تو سخت عذاب، اور اس کے یہ ہے گندا، گندے عذاب سے مراد یہ ہے کہ وہ عذاب میں جائیں گے، ایک تو ان کی کھالیں جلیں گی، کھولتا ہوا پانی ان کو دیا جائے گا، اللہ بچائے پروردگار، پیپ دیا جائے گا، خون دیا جائے گا، ہر طرح کی گندی چیزیں جو جہنم میں جس کا ہم تصور بھی کر سکتے ہیں، وہ ان کی ضیافت جو ہے وہ چیزوں ان چیزوں کی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عذاب کہتے ہیں، عذاب جہنم کا عذاب کوئی ایک طرح کا نہیں ہوگا، مختلف قسم کے عذاب ہوگے جہنم کو، پورے عذابوں سے منع مانگنا چاہیے۔ آگ کا عذاب ایک آگ کا عذاب ہے، اس کے علاوہ مختلف قسم کے عذاب ہوں گے جہنم کے اندر۔ ادھر جو ہے وہ ہوگی نوائز پولوشن ہوگی، کیونکہ ہر بندہ وہاں پر جو ہے جو بھی وہ چیخ پکارے ہوں گے، تو ذرا سی بھی چیخ پکار ہم جو ہے ہمیں کتنی بری لگتی ہے ذرا سی آواز چیخ، اور اس وقت تو بس اس وقت جو لوگ رو رہے ہوں گے، گڑگڑا رہے ہوں گے اور باہر کرنے کا راستہ ڈھونڈ رہے ہوں گے، اس وقت کیا سما ہوگا، اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے اس وقت سے پروردگار۔ تو وہ ہر طرح کا وہ عذاب، کو ایک عذاب تو اس لیے کہتے ہیں کہ عذاب جہنم سے پناہ مانگ، اللہم انی اعوذ بک من عذاب قنا عذاب النار، ہمیں عذاب جہنم سے بھی بچا اور ہمیں آگ کے عذاب سے بھی بچا۔ مختلف قسم کے عذاب ہوں گے جو ان کے عمل کے لحاظ سے ان کو دیے جائیں گے، معاف فرمائے پروردگار۔ انسان کو جب ہم، اور اس میں بھی ہے سورہ اما یتسالون کہ لا یذقون فیہا بردا ولا شرابا الا حمیما وغساقا جزاء وفاقا، کہ وہاں پر جو ہے نہ ان کو پانی دیا جائے گا اور نہ ہی ان کو جو ہے کوئی بچا جائے گا، بلکہ ان کی توازہ جو ہوگی وہ گرم کھولتے ہوئے جو ہے وہ پیپ وغیرہ سے کی جائے گی، اور یہ وہ جزا ہے جو ان کو اس حساب سے دی جائے گی جو انہوں نے عمل کیے تھے۔ انسان کو جو ہم نعمت دیتے ہیں تو وہ منہ پھیرتا ہے اور اکڑ جاتا ہے، اور جب اسے کوئی آفت چھو جاتی ہے تو لمبی چوڑی دعائیں کرنے لگتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی کیفیت کو جانتا ہے، اور ہم سب کا بھی یہی حال ہے کہ جب کوئی تکلیف آتی ہے تو ہم خود ایکسپیرینس کرتے ہیں کہ ہماری نمازی بھی بالکل صحیح ہونے لگتی ہیں، ہماری دعائیں بھی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی طرح ہم اس مصیبت سے نکل جائیں۔ اور لیکن جب ہم ان مصیبتوں سے نکل جاتے ہیں، بالکل ہر چیز اچھی ہو رہی ہوتی ہے، تو ہمارا اس تقوی کا یا ہمارے ایمان کا وہ لیول نہیں ہوتا جب ہم تکلیف میں ہوتے ہیں۔ تو یہیں پہ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ انسان کو جب ہم نعمت دیتے ہیں تو وہ منہ پھیرتا اکڑ جاتا ہے، اور جب اسے کوئی آفت چھو جاتی ہے تو لمبی چوڑی دعائیں کرنے لگتا ہے۔ یعنی نعمتیں ملنے کے بعد جو ہے بندے کا رویہ کیا ہوتا ہے، یعنی وہ اللہ تعالیٰ کا ناشکرہ زیادہ بن جاتا ہے، اور پھر یہ ناشکری جو ہے اس کو اللہ سے دور کر دیتی ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہو کبھی تم نے یہ بھی سوچا کہ اگر واقعی یہ قرآن اللہ ہی کی طرف سے ہوا اور تم اس کا انکار کرتے رہے تو اس شخص سے بڑھ کر بھٹکا ہوا اور کون ہوگا جو اس کی مخالفت تک نکل گیا ہو۔ یعنی قرآن کو یہ گمان کر رہے ہیں نا کہ یہ قرآن تو یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، اپنے گمان اور قیاس آرائیاں کر رہے ہیں کہ یہ اللہ کا کلام ہے، یہ گھڑ کر پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم لے آئے ہیں اور لوگوں کو سنا رہے ہیں۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ تمہارا گمان کی بنیاد پر تم قرآن کا انکار کر رہے ہو، اور جس دن تمہیں پتہ چل وہ دن پھر تمہارے فائدے کا نہیں ہوگا، ایک چیز پہ ظاہر انسان کی نکل گئی تو پھر وہ واپس پلٹ نہیں آتی، تو تم اس کا انکار کرتے رہے، اس شخص سے بڑھ کر بھٹکا ہوا اور کون ہوگا جو اس کی مخالفت پہ نکل گیا ہو۔ قریب ہم ان کو اپنی نشانیاں آفاق میں بھی دیں گے اور ان کے اپنے نفس میں بھی، یہاں تک کہ ان پر یہ بات کھل جائے گی کہ یہ قرآن واقعی برحق، یہ قرآن یہاں اوپر اللہ نے بتایا نا قرآن کی سمجھ نہیں آ رہی، لیکن جب یہ نشانیاں دکھیں گے اپنی جان کے اندر بھی اور نشانیاں آفاق کے اندر بھی۔ آفاق میں نشانیاں کیسی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ظاہر ایک دم نہیں بھیجے گا، لیکن اللہ تعالیٰ مختلف جگہوں پہ عذاب بھیج کے حادثہ انسان کو مجبور کر کے اللہ تعالیٰ دکھائے گا آفاق کے اندر نشان۔ کہ ہم خود دیکھتے ہیں کہ اس کو جب مختلف جگہوں پہ کہیں پہ قحط سالی آ گئی، کہیں پہ زلزلہ آ گیا، کہیں پہ جو ہے وہ ٹورنیڈو آ گیا، کہیں پر جو ہے فائر ہو گئی، فارسٹ کے اندر فائر لگی، کتنے کتنے عرصے تک جو ہے وہ فارسٹ میں فائر لگی رہتی ہے، کتنے گھر اس سے برباد ہو جاتے ہیں، کوئی نہیں روک سکتا اس کو، اتنے بڑی بڑی ترقی کر لی ہے قوموں نے، لیکن ان چیزوں کو کوئی بھی آج تک روک نہیں سکتا۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ان کو اپنی نشانیاں آفاق میں بھی دکھائیں گے،
اور اس کے باوجود بھی جو ایمان لینے والے لیके آئیں گے وہ لے آئیں گے، باقی جن کو ہدایت نہیں ملے گی ان کو ہدایت ملے گی۔ اور ان کے نفس میں بھی، نفس میں کس طرح اللہ تعالیٰ دکھائے گا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے بیماری کے ساتھ بھی، صحت کے ساتھ بھی، زندگی کے ساتھ بھی، موت کے ساتھ بھی اللہ تعالیٰ کے اندر، ہمارے نفس کے اندر جو ہے وہ دکھائے گا کہ اللہ تعالیٰ ایسی ایسی بیماریاں بھی انسان کو ڈال دے گا، ایسے ایسے جراثیم پیدا کر دے گا کہ انسان جو ہے اپنی ظاہر ہے انسان کی آتی ہے نا ساری چیزیں، نکلنے کا راستہ نہیں ملے گا انسان کو، اور ہم لوگ خود ایکسپیرینس کرتے جا رہے ہیں چیزوں کو کہ کس طریقے سے جو ہے تباہیاں آتی ہیں مختلف طریقوں سے، آسمان سے جانوں کے اندر بھی اللہ تعالیٰ ایسی چیزیں پیدا کر دیتا ہے کہ انسان کا بچنا، اس سے بچ ہی نہیں پاتا انسان اس سے۔ تو جو ایمان لانے والے ہیں، جو عقل رکھنے والے ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ واقعی یہ اللہ کی طرف سے، تو وہ تو اس کی طرف آگے بڑھیں گے ہی، ایمان لے آئیں گے، لیکن جن کو ہدایت نہیں ملے گی ان کے وہ جو ہے وہ اور سخت ہیں، ان کے دل جو ہے اور پتھر بن جائیں گے۔ اور زیادہ جو ہم تو خیر نسلی مسلمان، اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان بنایا، مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے، لیکن جو غیر مسلم ہوتے ہیں، آپ دیکھیں کہ وہ انہی چیزوں کو دیکھ کر ایمان، زیادہ تر ان کا جو ایمان لانا انورٹڈ جو کنورٹڈ مسلم ہوتے ہیں، ریورٹ جو ہوتے ہیں، وہ زیادہ تر چیزوں پر کہ اللہ کی نشانیوں کو، یا ان کو اپنی ذات کے اندر نشانی مل جاتی ہے جس سے وہ جو ہے وہ ایمان لے آتے ہیں۔ ہمیں بھی بعض دفعہ بعض انسانوں کو بھی جو مسلمان ہوتے ہیں اور گمراہیوں میں مبتلا ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ایسی آزمائشوں میں مبتلا کہ وہ پھر راہ راست پر آ جاتے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے نشیب و فراز زمانے کے رکھے ہوئے ہیں، جس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ لوگوں کو سکھاتا ہے، سبق دیتا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ ایک ہی طرح کا ان کو پر آزمائشیں نہ آئے، تو انسان پورا کا پورا جو ہے دنیا کے اندر فساد کرنے والا پیدا ہو جائے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے نشیب و فراز ہے جو اللہ تعالیٰ انسان کو آفاق میں بھی دکھاتا ہے اور انسان کے جان میں بھی دکھاتا ہے۔ پھر یہ ان پر کھل جائے کہ یہ قرآن واقعی برحق ہے، کہ اس قرآن کے اندر جو باتیں بیان کی گئی ہیں، جو کچھ نشانے ہیں وہ برحق ہے، کہ یہ بات کافی نہیں کہ تیرا رب ہر چیز کا شاہد ہے، یعنی ہر چیز پر گواہ ہے۔ اگر ہو یہ لوگ اپنے رب کی ملاقات میں شک رکھتے ہیں، سن رکھو وہ ہر چیز پر محیط ہے، اس نے ہر کو گھیر لیا ہے، کوئی چیز بھی جو ہے اس کی پکڑ سے باہر نہیں جائے گی۔ اگر اس کی پکڑ سے بھاگنا بھی چاہے بندہ، تو کوئی سلطان نہیں ہے، وہ بھی ہم نے اس پہ نا سورہ الرحمن کے اندر سَنَفْرُغُ لَكُمْ أَيُّهَا الثَّقَلَانِ، اے زمین کے بوجھو، تم جو ہو بچ کے سکتے ہو کہ اس کے لیے بڑا زور چاہیے، تو انسان جو ہے وہ اللہ کی طاقت سے نکل کہیں بھی نہیں بھاگ سکتا، تو پھر کیوں نہ اللہ کی اطاعت میں آ جائے، کیوں نہ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری اختیار لے۔ تو یہ حامیم سجدہ ہماری ختم ہوئی، اب ہم سورہ شورا شروع کرتے ہیں۔ شورا نکلا ہے مشورہ کرنا باہم آپس میں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، حامیم عین سین قاف کذالک یوحی الیک وإلی الذین من قبلک اللہ العزیز الحکیم لہ ما فی السماوات وما فی الارض وہو العلی العظیم۔ اچھا، حامیم عین سین قاف، اسی طرح اللہ غالب و حکیم تمہاری طرف تم سے پہلے گزرے ہوئے رسولوں کی طرف وہی طرح ہے، آسمانوں اور زمین میں جو کچھ بھی ہے اسی کا ہے، وہ برتر ہے۔ یہاں دیکھتے ہیں کہ حروف مقطعات ہے اور دو حروف مقطعات ہیں، اور پھر اس کے آگے جو ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن کی تعریف ہے، قرآن کے بارے میں بتایا ہے۔ اب اس میں جو ہے اللہ پہلے تو سورہ شورا کا مطلب یہ سمجھ لیں کہ مضمون کا جو مرکزی پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اختلاف اور فرقہ واریت کا علاج اللہ نے اس میں بتایا ہے، کہ اختلافات سے اپنے آپ کو بچائے، سے اپنے آپ کو بچائیں، ٹھیک ہے نا۔ اور ظاہر ہے جہاں پر یہ ہے کہ جہاں جب لوگ مل کر رہتے ہیں وہاں پہ اختلاف ہو جاتا ہے، اس میں کوئی برائی نہیں ہے، کیونکہ مل جل، اور یہ ایک ہیلدی ایکٹیویٹی ہے، اختلاف کرنے سے ذہن انسان کا اچھا صحت مند ہوتا ہے۔ تبھی وہ اگر فرض کریں میں آپ کو درس دیے چلے جا رہی ہوں، ٹھیک ہے، اور آپ منوان سنے چلے جا رہے ہیں، اور نہیں آپ اس کو سوچیں، اگر میں نے کوئی غلط بات بھی کی ہے یا کوئی آپ کو بات سمجھ میں نہیں آئی تو آپ اس کو پوچھیں، جب کوئی اور عالم بھی کوئی بات بتا رہا ہے کوئی بھی، تو ہمیں اپنا ذہن بھی اس میں لگانا چاہیے۔ تو اختلاف جو مختلف علماء جو ہیں، مختلف اسکالرز ہیں، اللہ تعالیٰ نے سب کو بہت نالج دی ہے، لیکن آپ دیکھیں ان کی باتوں میں کیا نظر آتا ہے، اور یہ ہیلدی ہے۔ لیکن اب یہ اختلاف جو ہے وہ مخالفت بن جائے تو پھر یہ دین کو نقصان پہنچاتا ہے۔ تو یہ مخالفتیں جو اتنی زیادہ، جو اتنے جو فرقے بن گئے، انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے ایک دوسرے کو نیچا دکھانا شروع کر دیا، تو وہ جو پھر وہ اختلاف و مخالفت بن گئی، اس سے دین کو نقصان ہوا، اور اس سے کیا ہوا کہ سب جو ہے مختلف مختلف اس میں ہو گئے، اور اتنے زیادہ ہو گئے کہ آپ دیکھیں کہ ہم لوگوں کے لیے جو ہے ایک وہ ہوئے ہوئے سمبل کے
وہ کہتے ہیں کب تمہاری عید کل ہوگی، پرسوں ہوگی، جائے 3 دن کی عید یا 3 دن کے 2 دن کے بعد جو ہے وہ روزہ، اس میں بھی ایک بات پہ ہم متفق نہیں ہے، جو سب سے بڑی بات ہے ہمارے لیے، جو ہماری یونٹی کا شعار ہے کہ ہمیں کریسنٹ دیکھ کے جو ہے وہ عید منانی ہے یا ہمیں روزہ رکھنا ہے، یہ چیزیں ہمارے امتحان ہے، لیکن ہماری پوری جو مسلم امت مسلمہ ہے وہ ایک بات پہ متفق ہی نہیں ہوئی۔ کیا ہے یہ مخالفت، اور یہ مخالفت جو ہے وہ اختلاف جو وہ مخالفت بن گئی ہے کہ لوگ جو ہے وہ انہوں نے اپنے اپنے وہ بنا لیے، اسی کے مطابق جو ہے بھئی ایک بات پہ متفق ہو جاؤ، اور پوری اسی لیے یہاں پہ چھٹی بھی نہیں دیتے۔ اگر اتنے زیادہ مسلمان ہیں یہاں پر کہ اگر مخالفت ختم ہو جائے اور ایک چیز پہ متفق ہو جائے تو پھر یہ چھٹی بھی مل سکتی ہے، لیکن متفق ہی نہیں ہوتے، اس لیے کہ آپس میں بالکل مطلب کوشش ہی نہیں کرتے کہ ہم بات کے اوپر کوئی کسی ایک پوائنٹ پر آ جائیں، تو یہ ہے۔ اس میں ہمارا سوری اس میں وہ کہتے ہیں کہ ادر ریلیجنز بھی ہیں، دیٹس وائی کیا ہے؟ ادر ریلیجنز بھی ہیں، جیسے چائنیز بھی سیلیبریٹ کرتے ہیں، مینی ریلیجنز دے ہیو ان کینیڈا، سو اس لیے وہ نہیں کرتے نا، دیٹس دا پوائنٹ آئی پٹ اپ دس لائک already put up this issue. میں ہیں بٹ ادر جیسے بعد رسم میں جیوش رہتے ہیں، پھر وہ اپنا ہانوکا کے لیے کریں گے، کہہ رہے اس طرح مینی ریلیجنز ہیں۔ اچھا اچھا اچھا، لیکن پھر بھی میں ایک بات کہہ رہی ہوں کہ ہمیں خود بھی آپ دیکھیں نا، خود بھی دیکھیں آدھے لوگ جو ہے وہ ایک دن نماز پڑھنے جا رہے ہیں، وہ عید کا وہ مزہ یا وہ رمضان کا جو تراویح کا جو مزہ ہے وہ پھر کیا ہوتا ہے، وہ اس میں وہ بات نہیں رہتی، وہ خوبصورتی نہیں رہتی، جو دین کا ایک معیار ہے، جو خوبصورتی بنی ہوئی ہے، اور ان 2 مہینوں کو اللہ نے کتنا خوبصورت ہمارے لیے اگر دیکھیں، بلکہ وہ عید الاضحیٰ کو بھی، تو یہ کتنے خوبصورت مہینے اللہ نے دیے، لیکن ہم نے اپنے اختلاف کی وجہ سے جو ہے ان کو مختلف اس میں کر لیا ہے۔ بعض لوگ تو 3 دن عید بنا رہے ہوتے ہیں، تو میری سمجھ سے باہر ہے۔ اس کو تو مجھے اختلاف میں دور چلے گئے نا، مطلب یہ کہہ رہی ہوں کہ اختلاف میں دور چلے گا، کسی ایک پوائنٹ پہ نہیں آ رہے۔ بٹ سنت رسول کے مطابق ہمیں اپنے ایریا کے اکارڈنگلی کرنی چاہیے، اگر میں نے دیکھا اس ایریا میں بھی آپ 2 کرتے ہیں، جیسے اکنا والے پہلے کر لیتے ہیں اور جو بنگالی ہیں وہ نہیں، میرا کہنے کا مقصد یہی کہ ایک ہی پوائنٹ پہ آ جائے نا سب، وہ جیسے بھی کرنا ہے، ہاں ایک پوائنٹ پر، وہ ایک پوائنٹ پہ سب کو، چاہے وہ دیکھ کے کر رہے ہیں یا جس طرح سے بھی کر رہے ہیں، ایک پوائنٹ پہ آ جائے، کہنے کا مقصد یہی ہے۔ جیسے آئی مین کہ پھر آپ ٹیک انیشیٹو ایز اے بینگ کریسنٹ ٹاؤن کی آپ انیشیٹو لیں اور سارے پورے اس ڈین فورس کے ایریا میں ایک دن کر لیں۔ ہاں یہ بھی ہو سکتا ہے، مل کے بیٹھ سکتے ہیں سر، انشاءاللہ کوشش کریں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ اچھا یہاں پر قریب ہے کہ آسمان، اچھا ٹھیک ہے، میں نے اختلاف میرا شورا کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ آپس کے باہمی مشورے سے جو بھی کام کیا جائے، تو میں اسی میں بتائی تھی کہ اختلاف ہو سکتا ہے لیکن مخالفت نہیں بننا چاہیے، اور جب مخالفت بن جاتی ہے تو پھر دین کو نقصان پہنچاتی ہے، اور اس میں اس کا ذکر آئے گا شورا کے اندر، تو میں نے اس یہاں پہ ایکسپلین کر دیا آپ لوگوں کو۔ آسمانوں اور زمین میں جو کچھ بھی اسی کا ہے، وہ برتر اور عظیم ہے، قریب ہے کہ آسمان اوپر سے پھٹ پڑے ہیں، فرشتے اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کر رہے ہیں، اور زمین والوں کے حق میں درگزر کی درخواستیں کیے جاتے ہیں، آگاہ رہو حقیقت میں اللہ غفور الرحیم ہے۔ یعنی انہوں نے اللہ کے ساتھ جو معبود بنا رکھے ہیں، کبھی فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں قرار دے لیتے ہیں، کبھی یہود و عیسائی کو اللہ کا بیٹا بنا لیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اللہ کا غضب اتنا زیادہ ہوتا ہے اس وقت کہ زمین آسمان جو ہے وہ ٹوٹ پڑے، لیکن فرشتے جو ہیں، ایک تو اللہ غفور الرحیم ہے، دوسرے فرشتے جو ہیں مسلمانوں کے حق میں سوری پورے زمین والوں کے حق میں دعائیں کرتے رہتے ہیں، انہیں پتا ہے کہ ایک دفعہ جو زمین اور آسمان کچھ سے کچھ کر دیے گئے، تباہ کر دیے گئے، تو وہ پھر جو ہے واپس نہیں پلٹ سکتی یہ چیزیں، تو وہ جو ہے زمین والوں کے حق میں دعا کرتے رہتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا نا کہ اللہ یہ جس نے زمین اور آسمانوں کو ٹل جانے سے روکا ہوا ہے، یہ اتنا زیادہ اللہ غضبناک ہوتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہے اتنی حاوی ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ابھی ان پر عذاب نازل نہیں کرنا، اور وقت مقرر تک ہی پہ وہ عذاب آئے گا جو اللہ نے جس کا وقت لکھا ہوا ہے، اللہ ہی کو معلوم ہے وہ وقت۔ جن لوگوں نے، لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے کبھی کبھی ہمیں چھوٹی چھوٹی چیزیں دکھاتے رہتے ہیں، غصہ اللہ تعالیٰ کا برستا ہے، کبھی کہیں زلزلہ آ گیا، کہیں کوئی تباہی آ گئی، ٹھیک ہے نا، کہیں پہ جو ہے وہ آپس میں جو لڑائی جھگڑا ہو گیا، یعنی قومیں جو آپس میں لڑ پڑی، کہیں آفات آ گئے، تو اللہ تعالیٰ جو ہے اپنا غضب کہیں نہ کہیں نازل کرتا ہے، کہیں کی بھی قوم پر، اور ہمیں نظر آتی ہیں چیزیں
لیکن जब एक वक़्त आएगा क़यामत का, तो फिर वो पूरी तरीके से उस दुनिया ही को तबाह कर डाला जाएगा। तो उसमें इन चीज़ों से सबक लेना चाहिए कि ये चीज़ें जो हैं वो अल्लाह ताला इंसान को सबक देने के लिए दिखा रहे होते हैं। जिन लोगों ने उसको छोड़कर अपने कोई दूसरे सरपरस्त बना रखे हैं, अल्लाह ही उन पर निगरान है, तुम उनके हवालादार नहीं हो। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम क्या है? सिर्फ़ पैगाम पहुँचा देना। हाँ, इसी तरह ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कुरान अरबी हमने तुम्हारी तरफ वही किया है, ताकि तुम बस्तियों के मरकज़ शहर मक्का उसके गर्दो-पेश रहने वालों को खबरदार कर दो और जमा होने के दिन से डरा दो जिसके आने में कोई शक नहीं। एक गिरोह को जन्नत में जाना है और दूसरे गिरोह को दोज़ख में। अगर अल्लाह चाहता तो इन सबको एक ही उम्मत बना देता, मगर वो जिसे चाहता है अपनी रहमत में दाखिल करता है और ज़ालिमों का ना कोई वली है, ना मददगार। अल्लाह ताला शुरू से ये बात बताते हुए आ रहे हैं कि अल्लाह चाहता मतलब उनको एक उम्मत बना देता। लेकिन ये अल्लाह ताला ही बेहतर जानता है, ज़ाहिर-सी बात है, दुनिया के बनाने का मकसद ही यही है कि लोग जो अपनी चॉइस के मुताबिक फैसला करें। और अल्लाह ताला अगर बज़ोरे ताकत जो है नाफ़िज़ कर देता है, तो फिर दुनिया में जो आज़माइश का जो यानी कि बनाने का जो मकसद है, जो आज़माइश के लिए, टेस्ट के लिए अल्लाह ताला ने उतारा है, तो मकसद ख़त्म हो जाता। और अपनी रहमत में उन्हीं लोगों को दाखिल करता है। रहमत क्या है? यानी ईमान के अंदर या हिदायत के अंदर या अपनी जन्नत के अंदर उन्हीं लोगों को दाखिल करता है, जो उसको समझते हैं, जो उसको उससे हिदायत लेना चाहते हैं। ना ज़ालिमों का ना कोई वली है, ना मददगार। ऐसे नादान है कि उन्होंने उसे छोड़कर दूसरे वली बना रखे हैं। वली कौन होते हैं? प्रोटेक्टर, यानी जो आपको हिफ़ाज़त करने वाले होते हैं, आपको बचाने वाले होते हैं, आपका ख़्याल रखने वाले होते हैं। तो उन्होंने उसे छोड़कर दूसरे वली बना रखे हैं। वली तो अल्लाह ही है, वही मुर्दों को ज़िंदा करता है, वो हर चीज़ पर क़ादिर है। अच्छा, तो एक बात यहाँ पे इन्होंने लिखी है कि दुनिया में अल्लाह की हकीकी खिलाफत और आखिरत में इसकी जन्नत कोई मामूली रहमत नहीं है, जो हमने रहमत की बात की, जो मट्टी और पत्थर और गधों और घोड़ों के मर्तबे की मखलूक पर रहमत आम की तरह बाँट दी जाए। ये तो एक ख़ास रहमत और बहुत ऊँचे दर्जे की रहमत है, जिसके लिए फ़रिश्तों तक को मौजू न समझा गया। इसीलिए इंसान को एक ज़ी इख्तियार मखलूक की हैसियत से पैदा करके अल्लाह ने अपनी ज़मीन की ये वसी ज़राए उसके तसर्रुफ़ में दिए और ये हंगामा ख़ेज़ ताकतें उसको बख्शी ताकि ये उस इम्तिहान से गुज़र सके जिसमें कामयाब होकर ही कोई बंदा उसकी ये रहमत ख़ास पाने के काबिल हो सकता है। ये रहमत अल्लाह की अपनी चीज़ है, इस पर किसी का इजारा नहीं, ना कोई इसे अपने ज़ाती इस्तेहकाक की बिना पर दावे से ले सकता है। तुम्हारे दरमियान जिस मामले में भी इख्तलाफ हो, उसका फ़ैसला करना अल्लाह का काम है। वही अल्लाह मेरा रब भी है और तुम्हारा रब भी। उसी पे मैंने भरोसा किया और उसी की तरफ मैं रुजू करता हूँ। ठीक है ना? अल्लाह ताला कुरान के अंदर पहले भी है ना कि जब जब तुम किसी मामलात में तुम्हारे पर तनाज़ा हो जाए या तुम में झगड़ा हो जाए तो तमाम मामलात को अल्लाह उसके रसूल की तरफ फेर दिया करो। कुरान के अंदर पहले भी पढ़ चुके हैं, ठीक है ना? और किसी भी मोमिन और मोमिना के लिए ये वो जब उसका कोई हुक्म दे दिया जाए, तो फिर जो है वो अपने अल्लाह और रसूल को उनके लिए कोई फैसला कर दें, तो फिर उनके पास कोई वो नहीं है कि अपने पास से वो उन चीज़ों के अगेंस्ट जाएँ, क्योंकि अल्लाह और उसका रसूल कोई फैसला कर दे। तो कुरान हम ये पीछे पढ़ चुके हैं। तो यहीं पे अल्लाह ताला बता रहे हैं कि तुम्हारे दरमियान जिस मामले में भी इख्तिलाफ हो उसका फैसला करना अल्लाह का काम है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो है वो बहुत सारे लोग जो हैं वो ज़ाहिर इख्तिलाफ भी कर रहे थे। मुनाफ़िकीन जो थे वो तरह-तरह की बातें सहाबा किराम तो नहीं करते थे, लेकिन मुनाफ़िकीन जो है तरह-तरह की बातें लेके आते थे। तो अल्लाह ताला यही कह रहे हैं कि तुम्हारे दरमियान जिस मामले में भी इख्तिलाफ हो उसका फैसला करना अल्लाह का काम है। वही अल्लाह मेरा और रब है तुम्हारा भी, उसी पर मैंने भरोसा किया और उसी की तरफ मैं रुजू करता हूँ। यानी तवक्कल भी उसी पे करना है और रुजू भी उसी की तरफ करना है। आसमान और ज़मीन का बनाने वाला जिसने तुम्हारी अपनी जन से तुम्हारे लिए जोड़े पैदा किए, इसी तरह जानवरों में भी उन्हीं के हमजन्स जोड़े बनाए और इसी तरीके से वो तुम्हारी नस्लें फैलाता है। कायनात की कोई चीज़ उसके मशाबह नहीं, ठीक है ना? अल्लाह ताला की कायनात में जो है कोई चीज़ अल्लाह की तरह नहीं है। बहुत सारे लोग जो मतलब अभी भी ये कहते हैं, वो मुसलमान तो नहीं लेकिन मुसलमानों की कैटेगरी से निकल गए हैं। वो मुख्तलिफ जो फ़िरके वारियत जो मैं आपको बता रही हूँ कि वो ऐसे फ़िरके जो मुसलमानों के ग्रुप में आते हैं, वो ये कहते हैं कि अल्लाह के हाथ जो है वो लोगों के हाथ की तरह हैं या अल्लाह के पैर जो है वो लोगों के पैरों की तरह हैं। ठीक है ना? तो इंसानों की तरह हैं जैसे वो। क्या उन्होंने देखा है अल्लाह ताला को जो जिसकी बेस पे ये वो बात कहते हैं? अल्लाह ताला की तो कोई मतलब मिसाल ही नहीं है। वो तो बिल्कुल बाला और बरतर है हर मिसाल से अल्लाह ताला। और अल्लाह ताला कहते हैं कि अल्लाह ताला के लिए मिसालें ना घड़ो। दुनिया की मिसालें देते हैं ना कि जैसे एक बादशाह की मिसाल दे दी कि वहाँ तक जाने के लिए जो है हमें मुख्तलिफ वसीलों की ज़रूरत पड़ती है। अगर हम बादशाह के पास कैसे पहुँचेंगे? तो वो अल्लाह के लिए भी ऐसी मिसालें घड़ते हैं। ठीक है ना? तो इसी तरह अल्लाह ताला क्या है ना अल्लाह ताला को किसी मिसाल की ज़रूरत है, ना अल्लाह ताला जो है वो अल्लाह ताला की ज़ात जो हर चीज़ से पाक है, मुतलक है और ना और उसकी कैफ़ियत अल्लाह के अगर हाथ है या अल्लाह ताला की आँखें या कान है, उसकी क्या कैफ़ियत है,
ہم نہیں جان سکتے، کوئی انسان نہیں جان سکتا کہ اس کی کیفیت کیا ہے، اور جتنا زیادہ انسان سوچے گا بھی نہ تو گمراہی میں مبتلا ہو، تو سوچنا بھی نہیں چاہیے۔ اللہ نے جیسا اپنے بارے میں بتا دیا، ہمیں اس کو اسی طرح ایمان لانا چاہیے۔ وہ سب کو سننے والا اور دیکھنے والا ہے۔ آسمانوں اور زمین کے خزانوں کی کنجیاں اسی کے پاس ہے، جسے چاہتا ہے کھلا رزق دیتا ہے، اسے چاہتا ہے نپا دلا دیتا ہے، اسے ہر چیز کا علم ہے۔ ہم تو ایک چابی کو نہیں سنبھال کے رکھ پاتے، ہماری گھر کی چابی بھی ادھر ادھر ہو جاتی ہے، ہم نہیں سنبھال پاتے، ٹھیک ہے نا؟ لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس ہر چیز کی چابی ہے، ہر چیز، چابی سے مراد یہ کہ ہر چیز کی اتھارٹی رب العزت کے پاس ہے، اور وہ جس چیز کے لیے جتنا چاہتا ہے اسی مقدار سے جو اس کو نازل کر دیتا ہے، کہ کس بندے کو، ہر بندے کا اور جتنی مخلوقات ہیں ان کا جو بھی رزق ہے، جو بھی ان کی ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ کو سب کا پتہ ہے، اسی مطابق سے اللہ تعالیٰ وہ رزق زمین پہ اتارتا ہے، اور جسے چاہتا ہے کھلا رزق دے دیتا ہے۔ یہ بھی اللہ کی عطا ہے، کہ کسی کو زیادہ دیتا ہے، کسی کو کم دیتا ہے، کسی کو کچھ بھی نہیں دیتا، اس کے اللہ کی عطا ہے۔ تو انسان کو اس میں یہ کہ اس کو کیوں مل گیا، اس کو کیوں مل گیا، اگر اور مگر اس معاملے میں اللہ کے فیصلوں میں کسی کو ان چیزوں کی گنجائش نہیں ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کا علم ہے، اللہ جانتا ہے کہ کس کو وہ نواز رہا ہے، کس کو اس نے نہیں دیا، کس کو اس نے دیا، کس کو ہدایت ملی، کس کو نہیں ہدایت ملی، دونوں طرح کی رزق کی ہے۔ ایمان کی بات بھی ہو رہی ہے اور دنیاوی رزق کی بھی بات ہو رہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہا ہے وہ اللہ کے نالج میں ہے، اسے تمہارے لیے دین کا وہی طریقہ مقرر کیا جس کا حکم اسے نوح کو دیا تھا، اور جسے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اب تمہاری طرف ہم نے وحی کے ذریعے بھیجا ہے، اور جس کی ہدایت ہم ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ کو دے چکے ہیں، اس تاکید کے ساتھ کہ قائم کرو اس دین کو، اسے متفرق نہ ہو جاؤ۔ یہاں اسی بات کو پھر زیادہ وضاحت کے ساتھ بیان کیا گیا ہے جو پہلی آیت میں ارشاد ہوئی تھی۔ اس میں صاف صاف بتا دیا گیا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی نئے مذہب کے بانی نہیں ہے، نہ انبیاء میں سے کوئی اپنے کسی الگ مذہب کا بانی گزرا ہے، بلکہ اللہ کی طرف سے ایک ہی دین ہے جسے شروع سے تمام انبیاء پیش کرتے چلے آ رہے ہیں، اور اسی کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی پیش کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر بتانے کا مقصد یہ تھا کہ دین کی جو ہے، دین کی جو بیس ہے وہ اصل میں ایک ہی ہے۔ شریعت سب کو ڈیفرنٹ دی گئی، ٹھیک ہے، نمازیں ہیں، روزے ہیں، کس طرح رکھنے ہیں، وہ شریعت سب کی ڈیفرنٹ تھی، لیکن جو عقائد جو تھے وہ سیم تھے، اور تمبیوں کو سیم چیزیں دی گئیں، ٹھیک ہے؟ اس میں اور متفرق نہ جاؤ، یعنی عقائد کے اندر متفرق نہ جاؤ، عقائد میں کوئی چینج نہیں آنا چاہیے۔ یہی بات ہے ان مشرکین کو سخت ناگوار ہوئی ہے جس کی طرف اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم انہیں دعوت دے رہے ہو۔ اللہ جسے چاہتا ہے اپنا کر لیتا ہے، اور وہ اپنی طرف آنے کا راستہ اسی کو دکھاتا ہے جو اس کی طرف رجوع کرے، یعنی جو اللہ تعالیٰ طرف رجوع کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ راستے بھی انہی کو دکھاتے، کہتے ہیں نا ہم اپنی راہیں دکھائیں گے ان لوگوں کو جو ہماری طرف رجوع کرتے ہیں، جو اختلاف نہیں کرتے، جو کہتے ہیں آمنا و صدقنا، ہم نے سنا اور ہم ایمان لیا ہے۔ اب اس میں مین میخ نکالا، یہ حکم تو ایسا تھا، یہ حکم تو یوں دیا گیا تھا، تو اس میں تو بال کی کھال بھی لوگ نکال لیتے ہیں بعض دفعہ، تو ایسا نہیں کرنا۔ اگر کوئی حکم بالکل کلیئر ہے، آپ کی سمجھ میں آ رہا ہے، تو اس کو پھر ہمیں مان لینا چاہیے، ہمیں اس کے اندر زمین میں نہیں نکالنا چاہیے۔ اب کیا کرتے ہیں لوگ، اب لوگ یہ اللہ نے کہا نا لوگوں میں جو تفرقہ رونما ہوا، اس کے بعد ہوا کہ ان کے پاس علم آ چکا تھا، علم آنے کے بعد جو ہے لوگوں نے تفرقہ رونما کیا۔ اب ظاہر قرآن تو وہ چینج نہیں کر سکتے، قرآن کی آیات تو اللہ تعالیٰ نے اس کا وعدہ کیا ہے، لیکن کیا کرتے ہیں کہ وہ اس میں، اس کے معنوں میں، اس کی تفسیر میں اپنی مرضی سے جو ہے آگے پیچھے کر دیتے ہیں چیزوں کہ یہ اس طرح سے بات تھی، یہ اس طرح سے بات تھی۔ تو آپ دیکھیں کہ ترجمے میں آج ڈفرینس ملے گا، تفاسیر میں جو ہے ڈفرینس ملے گا، ڈفرینٹ تفاسیر پڑھیں اور ڈفرینٹ، تو پھر وہ سب لوگ یہ کہتے بھی ہیں کہ یہ تو اس میں تو ترجمہ اس طرح لکھا ہوا ہے، اس کے اندر ترجمہ اس طرح لکھا ہوا ہے، تو وہ جو ہے تھوڑی تھوڑی ورڈنگ کے ساتھ جو ہے ڈفرینس آ جاتا ہے، اور بعض لوگ تو معنی ہی ڈفرینٹ لے لیتے ہیں قرآن کی، تو اس لیے کہتے ہیں کہ صرف عربی، قرآن کی جو عربی وہ عربی ہے۔ اور پھر کیا ہوتا ہے کہ دین کو، پورا دین جو ہے وہ ضعیف احادیث کے اوپر رکھ دیا ہے، اوتھینٹک حدیث الگ ہے، اور ضعیف حدیث حدیثوں کی کتاب میں بھی مینشن کی ہوئی ہے کہ یہ ضعیف حدیث ہے، لیکن دین جو بنا لیا گیا ہے ضعیف حدیث پہ، جو ہے وہ کس نے، کہ وہ جو اسکالرس تھے، جو جن کو اللہ تعالیٰ، جن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کچھ علماء سوء پیدا ہوں گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں، جو لوگوں کو کی جو ہے غلط رہنمائی کریں گے، تو کیا کیا کہ ان چیزوں کو چھانٹ لیا جو جو انوویشنز تھیں دین کے اندر، اور آتھینٹک حدیثیں جو ہیں وہ ان چیزوں میں وہ ہے ہی نہیں، آتھینٹک حدیثوں کے اندر وہ تمام چیزیں جن کو آج جو ہے غلط چیزوں کو جو دین بنا لیا گیا ہے، اور ضعیف حدیث جو بہت ہی ضعیف ہیں، جن کے جو ضعیف حدیث کو ضعیف کیوں کہا جاتا ہے کہ یا تو اس کے نیریٹرز میں کہیں خامی ہوتی ہے، یا تو وہ اس میں کوئی لائر ہوتا ہے، یا پھر اس کی چین جو ہے ٹوٹ چکی ہوتی ہے، یعنی بیان کرنے والے نے، اب خود آپ سوچیں کہ ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث 200 سال بعد کے بعد جو یہ حدیثیں لکھنا شروع ہوئی ہیں، فرسٹ ٹائم جو حدیث کی جو کتاب آئی ہے امام مالک کی موطا، وہ 200 سال کے بعد لکھی گئی،
تو ایک چیز جو ہے منہ در منہ جب آئے گی تو اس میں سارے چینجز آ سکتی ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو اس کو بڑا وہ جو محدثین ہیں، جو نیریٹرز ہیں، بہت خیال سے ان حدیثوں کو لیتے ہیں کہ وہ بالکل اس کے جو نیریٹرز ہیں وہ سارے اوتھینٹک ہوں، ٹھیک ہے؟ ان کی چین بھی ٹوٹے، مطلب چین بھی نہ ٹوٹنا چاہیے، اگر چین ٹوٹ گئی تو اس کا مطلب ہے بیچ میں کوئی اور بندہ بھی آ گیا، یا ان میں کوئی نیریٹر ایسا نہ ہو جو لائر ہو، ٹھیک ہے؟ تو زیادہ تر احادیث جو ضعیف ہیں اس کے نیریٹ یا تو اس کی چین ٹوٹی ہوئی ہے، یا اس کے جو ہے وہ جو بیچ میں کوئی نہ کوئی لائر ہے جو بیچ میں آ کے اس نے جو ہے جھوٹ کہہ کے پھر آگے وہ چیز پھر کنٹینیو کر دی۔ تو یہ حدیثوں کی بک لکھنے میں بہت احتیاط، اور جہاں پہ غلط ضعیف ہے وہاں مینشن بھی کر دیا گیا ہے کہ یہ حدیث جو ہے وہ اس کے اوتھینٹک اس کے معیار پہ پوری نہیں ہوتی، لیکن پھر بھی انہوں نے اپنی بکس میں لکھا ہوا ہے، اور صحیح مسلم صحیح بخاری میں بھی ہیں، اور اس کے بارے میں بھی ہے کہ اس میں کچھ حدیثیں جو ہیں وہ ضعیف کی اس میں آتی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو کیونکہ یہ اس کی حدیثوں کی کتاب کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ نہیں کیا، قرآن کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا حفاظت کا، ٹھیک ہے؟ تو اس میں پھر آج تک جو ہے لوگ جو ہے بیٹھ کر دیکھ رہے ہیں کہ ابھی بھی کون سی حدیثیں جو بالکل اوتھینٹک ہیں، جو اوتھینٹک حدیث کس لحاظ سے لیتے ہیں جو قرآن سے میچ کرتی ہوں، قرآن کے اوپر پرکھیں گے حدیثوں کو کہ جو وہ حدیثیں جو بالکل قرآن کے ساتھ جو ہے جن کا بالکل من و عن جو ہے قرآن کا وہ دے رہی ہیں، لیکن وہ چیزیں وہ حدیثیں جو قرآن سے ریلیٹ نہیں کر رہی ہوں گی، یا ان کے نریٹڈ غلط ہوں گے، یا جن کی چین ٹوٹی ہوئی ہوگی، پھر اس حدیث کو جو ہے وہ پیچھے کر دیا جائے گا۔ تو اوتھینٹک کے اندر یہ معیار ہے۔ تو اب ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم جو دین کو جو معیار بنا لیا وہ ضعیف حدیثوں کو بھی اس میں لے آئے، اسی لیے دین کے اندر بہت ساری چیزیں ایسی آ گئی ہیں جو نہیں تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے پورے تواتر سے دیکھا گیا ہے کہ یہ چیزیں نہیں تھی۔ تو تفرقہ جو میں بتانے کا مقصد یہ ہے کہ تفرقہ جو رونما ہوا ہے نا ان چیزوں کی، جو انہوں نے جو ضعیف احادیث تھی ان کو بھی لے لیا، ان کو معیار بنا لیا بیسیکلی، ٹھیک ہے؟ معیار بنا کر جو ہے پھر دین کی بنیاد رکھ دی، کہ لیکن اصل معیار کیا تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھ لیا تھا۔ اور پھر یہ بھی کہ ہم نے جو ہے اپنے جو 4 امام ہیں، وہ جو 4 اسکول آف تھاٹس ہیں، ہم نے اپنا معیار جو ہے ان کے ہاتھ میں دے دیا کہ ہمیں جو ہے ایک ہی امام کو ماننا ہے۔ یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ ہمیں ایک امام کو ماننا ہے؟ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کوئی ایسی تعلیم نہیں دی۔ وی آر مسلم، ٹھیک ہے؟ ہم ایک مسلمان ہیں، اور ہمیں سب سے پہلے حدیث اور اس پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنا ہے، قرآن کو دیکھنا ہے، حدیثوں کو دیکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ ہاں، اگر کوئی چاروں اماموں کو مانے، کیونکہ وہ 2 بہت بڑے اسکالر تھے، چاروں کے چاروں پہنچے ہوئے تھے، تو ہم کون ہوتے ہیں کہ ایک امام کو کسی دوسرے امام سے ڈیفرینشیٹ کرنے والے، چاروں نے جو ہے بہت محنت کی ہے، چاروں امام جو تھے وہ پائے کے تھے۔ تو اب یہ کہنا ہے کہ میں صرف اسی امام کو فالو کروں گی، میں کسی دوسرے امام کو فالو ہی نہیں کروں گی، ہم یہ نہیں کہہ سکتے۔ اس کا مطلب ہم اپنے آپ کو بہت بڑی چیز سمجھ رہے ہیں جو ہم ان اماموں کی رائے کو غلط ثابت کر رہے ہیں۔ جو بات بھی، لیکن ان اماموں میں پہ بھی جو بات جو ہے قرآن سے ہوگی، قرآن پہ ہوگی، ہم اسی لحاظ سے اس کو مانیں گے۔ تو تفرقے کے بعد میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ بعض لوگ کہتے ہیں نہیں نہیں آپ حنفی کو نہیں مانتے، آپ شافعی کو مانتے ہیں۔ تو اس میں ایسی ایسی مطلب کوئی غلط بات، ایسی کون سی غلط بات ہے کہ جو اتنے اچنبے سے یا اتنی حیرت سے؟ نہیں، ہم ہر امام کو مانتے ہیں، ان کی جو بھی صحیح بات ہے وہ ہم اس کو تسلیم کریں گے، اس پر عمل کریں گے۔ جیسے میں نماز کے ٹائمنگ، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ نماز کے ٹائمنگز پہ سب سے زیادہ اعتراض کیا جاتا ہے۔ تو نماز کا ٹائم جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جبرائیل علیہ السلام نے ارلی سے بھی سکھا دیا تھا اور لیٹ بھی سکھا دیا تھا۔ تو شافعی کے ٹائمنگز ڈیفرنٹ ہے، حنفی کے ٹائمنگ ڈیفرنس ہے، لیکن اگر کسی ٹائم بھی نماز پڑھ لے تو نماز ہو جاتی ہے۔ تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں جو ہے تفرقہ میں نہیں پڑھنا، ہمیں ایک ہی طرح لے کے چلنا ہے جو ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ ہمیں بتا دیا۔ تو تفرقے اسی لیے بنتے ہیں۔ تو لوگوں میں جو تفرقہ رونما ہوا وہ اس کے بعد ہوا کہ ان کے پاس علم آ چکا تھا، اور اس بنا پر ہوا کہ وہ آپس میں ایک دوسرے پر زیادتی کرنا چاہتے تھے۔ اگر تیرا پہلے ہوتا کہ ایک وقت مقرر تک فیصلہ ملتوی رکھا جائے گا تو ان کا قضیہ چکا دیا گیا ہوتا۔ اب اللہ تعالیٰ چاہے تو فیصلہ، لیکن اللہ تعالیٰ نے چپ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی کر سکتے تھے، پہلے بھی کر سکتے تھے، لیکن اللہ نے کہا کہ یہ فیصلہ جو اللہ قیامت کے دن بتائے گا کہ وہ کن چیزوں میں وہ اختلاف کرتے رہے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ اگلوں کے بعد جو لوگ کتاب کے وارث بنائے گئے وہ اس کی طرف سے بڑے اضطراب انگیز شک میں پڑے ہوئے، یعنی یہ کون سی کتاب آ گئی، اس میں ایسی کیسی باتیں کہ صرف ایک اللہ توحید کی بات ہے اس کے اندر، مطلب وہ اضطراب شک میں پڑ گئے تھے کیونکہ وہ اتنے زیادہ بتوں کو مانتے تھے۔ چونکہ یہ حالت پیدا ہو چکی ہے، اس لیے اے محمد اب تم اسی دین کی طرف دعوت دو، اور جس طرح تمہیں حکم دیا گیا ہے اس پر مضبوطی کے ساتھ قائم ہو جاؤ، اور ان لوگوں کی خواہشات کا اتباع نہ کرو، اور کہہ دو کہ اللہ نے جو کتاب بھی نازل کی ہے میں اس پر ایمان لایا، جو کتاب بھی نازل کی ہے میں اس پر ایمان لایا، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں تمہارے درمیان انصاف کروں۔ یعنی وہ کافر مشرکین کیا کہتے تھے، میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ وہ یہ کہتے تھے کہ بس تم ہمارے بتوں پہ ہاتھ رکھ دو، تم جو کہو گے ہم وہ کریں گے۔
तो कितनी बड़ी बात थी। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया भी अगर हम तुमको मजबूत ना करते तो तुम कुछ ना कुछ उनकी तरफ झुक जाते। यानी ये मजबूत रखना भी अल्लाह ताला ही का काम है। जब वो ईमान देता है तो मजबूती भी अल्लाह ताला ही अता फरमाता है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमा रहे हैं कि ये ताकत और ये कुव्वत जो है ये अल्लाह ताला की दी हुई है। ये ईमान की जो पुख्तगी है ये अल्लाह ताला की दी हुई है। कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अल्लाह ताला समझा रहे हैं। हालाँकि वो करते नहीं, लेकिन अल्लाह ताला ने एक बात कही कि ये अल्लाह ताला की देन है, वो जिसको चाहता है वो अता करता है। ईमान की जो पुख्तगी है, फर्मनेस जो है। मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं तुम्हारे दरमियान इंसाफ के साथ फैसला करूँ। जो भी मामलात हैं और मेरा जो मामला है, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो पुअर हो, चाहे वो किसी भी तबके से हो, मेरा काम यही है कि मैं सबके साथ इंसाफ के साथ फैसला करूँ। ऐसा ना हो कि सरदारान कुरैश है तो मेरा फैसला उनके साथ कुछ और हो और गरीब है मेरा फैसला उसके साथ नहीं। हर मामले में मुझे इंसाफ के साथ फैसला करना है। अल्लाह हमारा रब भी है और तुम्हारा रब भी। हमारे अमाल हमारे लिए हैं और तुम्हारे अमाल हमारे लिए। हमारे तुम्हारे दरमियान कोई झगड़ा नहीं। जो तुम कर रहे हो उससे मैं बरी ज़िम्मा, मैं कर रहा हूँ उससे तुम बरी ज़िम्मा। अल्लाह एक रोज़ हम सबको जमा करेगा और उसी की तरफ सबको जाना है। अल्लाह की दावत पर लब्बैक कहे जाने के बाद जो लोग लब्बैक कहने वालों से अल्लाह के दीन के मामले में झगड़ते हैं, उनकी हुज्जतबाज़ी उनके रब के नज़दीक बातिल है, यानी गलत चीज़ पे लड़ रहे हैं। एक तौहीद तो एक ही है, लेकिन वो अपने दुयताओं का दिफ़ा करने के लिए जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लड़ रहे हैं। उनको शायर और मजनून कह रहे हैं, किताब को जो है झूठा कह रहे हैं। तो बातिल है, अल्लाह ताला कह रहा है, उन पर इसका गज़ब है और उनके लिए सख्त अज़ाब है। वो अल्लाह ही है जिसने हक़ के साथ ये किताब और मीज़ान नाज़िल किया, यानी शरीयत नाज़िल की। मीज़ान से मुराद यहाँ पर जो शरीयत है। और शरीयत में अल्लाह ताला ने हर चीज़ बता दी है कि किस तरह उस पर अमल करना है, किस-किस चीज़ों को इख्तियार करना है, एतदाल के साथ चलना है। मीज़ान क्या है? एतदाल की राह। और शरीयत पूरी की पूरी हम देखें तो पूरी एतदाल पर मबनी है। कोई चीज़ भी अल्लाह ने ऐसी नहीं बताई जो एतदाल से हमें निकाल रही हो। और अल्लाह को भी एतदाल का रास्ता पसंद है। तो ये किताब नाज़िल की और तुम्हें क्या ख़बर शायद के फ़ैसले की घड़ी करीब ही आ लगी हो। जो लोग इसके आन ईमान नहीं रखते वो इसके लिए जल्दी मचाते हैं। मगर जो इस पर ईमान रखते हैं वो इससे डरते हैं और जानते हैं कि यकीनन वो आने वाली है। खूब सुन लो जो लोग उस घड़ी के आने में शक डालने वाली बहसें करते हैं, वो गुमराही में बहुत दूर निकल गए हैं। अल्लाह अपने बंदों पर बहुत मेहरबान है। जिसे जो कुछ चाहता है देता है। वो बड़ी कुव्वत वाला और ज़बरदस्त है। जिसे जो चाहता है देता है। दुनिया का रिज़्क भी हो, नबूवत की बात भी हो, कोई भी फ़ज़ल हो, ये अल्लाह की मेहरबानी है बंदे के ऊपर, वो जिसे चाह देता है। जो कोई आखिरत की खेती चाहता है, उसकी खेती को हम बढ़ाते हैं और जो दुनिया की खेती चाहता है, उसे दुनिया ही में से हम दे देते हैं, मगर आखिरत में उसका कोई हिस्सा नहीं। तो ये डिपेंड करता है कि किस किसान के ऊपर कि वो किस लिहाज से जो है अपनी अपनी जो खेती को वो बना रहा है। क्या उसे दुनिया ही हासिल करनी है, जो उसे आखिरत भी हासिल करनी है। तो हम सब किसान हैं इस दुनिया के अंदर। तो हम ये देखें कि हम जो खेती-बाड़ी कर रहे हैं इस दुनिया के अंदर, तो उसमें हमारा मकसद क्या सिर्फ़ दुनिया हासिल करना या आखिरत भी हासिल करना है। तो उसी लिहाज से फिर अल्लाह ताला हमें अजर देगा। क्या ये लोग कुछ ऐसे शरीके खुदा रखते हैं जिन्होंने इनके लिए दीन की नौयत रखने वाला एक ऐसा तरीका मुकर्रर कर दिया जिसका अल्लाह ने इज़्न नहीं दिया। अगर फैसले की बात पहले तय ना गई होती तो इनका क़िज़्या चुका दिया गया होता, यानी ऐसे मामलात कि इनको समझ नहीं आ रहा कि कुरान सही है या क्या है, तो क़िज़्या चुका दिया गया होता। यकीनन इन ज़ालिमों के लिए दर्दनाक अज़ाब है। तुम देखोगे कि ये उस वक़्त अपने किए के अंजाम से डर रहे होंगे और वो इन पर आकर रहेगा। बख़िलाफ़ इसके जो लोग ईमान ले आए और जिन्होंने नेक अमल किए, वो जन्नत के कुलिस्तानों में होंगे। जो कुछ वो चाहेंगे अपने रब के यहाँ पाएँगे। यही बड़ा फ़ज़ल है बेशक। ये है वो चीज़ जिसकी खुशखबरी अल्लाह अपने उन बंदों को देता है जिन्होंने मान लिया और नेक अमल किए। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन लोगों से कह दो कि मैं इस काम पर तुमसे किसी अजर का तालिब नहीं हूँ। अलबत्ता क़राबत की मोहब्बत ज़रूर चाहता हूँ। यानी कम से कम मैं उसी यही लिहाज़ कर लो कि मैं तुम्हारा भाई हूँ, तुम्हारे कबीले का ही एक इंसान हूँ। तो मतलब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ें पहुँचाते थे, कत्ल करने की कोशिश कर रहे थे। तो अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे कम से कम अपने अपने कबीले बिरादरी का ही लिहाज़ कर लो कि मैं तुम्हारा तुम्हारा भाई हूँ, तुम्हारा चचा हूँ, जो जो भी रिश्ता लगता है, तो तुम उस रिश्ते का ही लिहाज़ कर लो। तो जो कोई भलाई कमाएगा, हम उसकी इस भलाई में खूबी का इज़ाफ़ा कर देंगे। बेशक अल्लाह बड़ा दरगुज़र करने वाला और बड़ा क़दरदान है। तो भलाई कमाने वाला जिस तरीके से भी भलाई कमाएगा और भलाई कमाने के जो है वो कोई एक रास्ता नहीं है। भलाई कमाने के जो है बहुत सारे रास्ते हैं और हमको पता है कोई चैरिटी के ज़रिए, कोई अपने इल्म के ज़रिए, कोई अपनी ताकत के ज़रिए, मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें हैं, कोई अपनी इसके ज़रिए, कोई अपने दिमाग के ज़रिए, ठीक है ना? तो इंसान जो है वो भलाई कोई अपने माल के ज़रिए, कोई अपने बच्चों के ज़रिए, तो भलाइयाँ कमाने के तो बहुत सारे मौक़े हैं। और हमारे पास अपॉर्च्युनिटीज़ निकलती रहती हैं। तो अल्लाह ताला यहाँ पे यही बता रहा है कि उसके लिए उसकी भलाई
اس کے لیے اس بھلائی میں خوبی کا اضافہ کریں گے. اگر وہ اللہ کے لیے اس کام کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو اور بڑھا دے گا. بے شک اللہ درگزر کرنے والا اور قدردان ہے. ہم کتنے دفعہ پڑھ چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قدر کرے گا. دنیا میں قدر نہیں کرتے لوگ، لیکن اللہ قدر کرے گا بے شک. کیا یہ لوگ کہتے ہیں کہ اس شخص نے اللہ پہ جھوٹا بہتان کر لیا ہے؟ اگر اللہ چاہے تو تمہارے دل پر مہر کر دے. وہ باطل کو مٹا دیتا ہے اور حق کو اپنے فرمانوں سے حق کر دکھاتا ہے. یعنی وہ عرب کے لوگ کیا کہتے تھے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بہتان لگاتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ قرآن یہ خود گھڑ لیا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اگر تم ایسا کرتے تو اللہ آپ کے دل پہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پہ بھی مہر لگا دیتا. یعنی اگر انہی کی طرح کے کام کرتے جیسے قریش مشرکین کر رہے ہیں، جیسے یہ بہتان قرآن پہ آ رہے ہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ تعالیٰ یہ بات بتا رہے ہیں کہ یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ کوئی مطلب طاقت نہیں رکھتے. یہ کلام جو ہے وہ اللہ نے اتارا ہے، یہ کہیں اور سے نہیں آیا. یہ اس علیم ہستی نے اتارا ہے جو ہر چیز کو جانتا ہے. تو اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کو گھڑتے تو اللہ تعالیٰ ان کے دل پہ مہر لگا دیتا. ان کو جتانے کے لیے، قریش کو جتانے کے لیے بات اللہ نے ان کو کہی ہے. وہ باطل کو مٹا دیتا ہے اور حق کو اپنے فرمانوں سے حق کر دکھا دیتا ہے. وہ سینوں کے چھپے ہوئے راز جانتا ہے. وہی ہے جو اپنے بندوں سے توبہ قبول کرتا ہے اور برائیوں سے درگزر کرتا ہے. حالانکہ تم لوگوں کے سب افعال کا اسے علم ہے. جب کل پڑھ چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ دعاؤں کا قبول کرنے والا ہے. اور برائیاں، کتنی ساری برائیاں جو ہے اللہ تعالیٰ ہماری ویسے ہی جو ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال سے جو ہے وہ ساقط کرتے چلے جاتے ہیں. حالانکہ تم لوگوں کے سب افعال کا اسے علم ہے. وہ ایمان لانے والوں اور نیک عمل کرنے والوں کی دعا قبول کرتا ہے اور اپنے فضل سے ان کو اور زیادہ دیتا ہے. رہے انکار کرنے والے تو ان کے لیے دردناک سزا ہے. نیک لوگوں کی دعا جو ہے 3 طریقے سے، میں نے کل بھی بتایا تھا کہ 3 طریقوں سے قبول ہوتی ہے. تو ضروری نہیں کہ ان کی ساری دعائیں ہی قبول ہو جائیں. ہر چیز کا اللہ تعالیٰ نے ایک وقت لکھا ہے کہ اس دعا کو کب اور کس وقت جو ہے قبول ہونا ہے. اگر اللہ اپنے سب بندوں کو کھلا رزق دے دیتا تو وہ زمین میں سرکشی کا طوفان برپا کر دیتے، مگر وہ ایک حساب سے جتنا چاہتا ہے نازل کرتا ہے. یقیناً وہ اپنے بندوں سے باخبر ہے. تو یہ بھی اللہ نے بندوں کو بنایا کی ضروریات کا، ان سب چیزوں کا اللہ کو پتہ ہے. اور واقعی اگر اللہ تعالیٰ جو ہے سب کچھ دے ڈالتا تو اس زمین پر جو ہے کوئی بھی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا نام لینے والا نہیں ہوتا، اور پھر وہی قتل و غارت کری، پھر ایک دوسرے چھینا جھپٹی یہی چل رہا ہوتا. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ فساد بچ جاتا ہے اس دنیا کے اندر. تو اس لیے تعالیٰ نے ہر چیز کو ایک حساب کے ساتھ، کسی کو کم دیا ہے، کسی کو زیادہ، کسی کو معتدل دیا ہے. یہ اللہ کی تقسیم ہے اور بندے کو اس پر راضی رہنا چاہیے. مگر وہ ایک حساب سے جتنا چاہتا ہے نازل کرتا ہے. یقیناً وہ اپنے بندوں سے باخبر ہے اور ان پر نگاہ رکھتا ہے. وہی ہے جو لوگوں کے مایوس ہو جانے کے بعد مہ برساتا ہے اور اپنی رحمت پھیلا دیتا ہے، اور وہی قابل تعریف ولی ہے. یعنی اسی کی تعریف ہے، اور کسی الحمدللہ رب العالمین اس تعریف ہے بے شک. اس کی نشانیوں میں سے ہے یہ زمین اور آسمانوں کی پیدائش اور یہ جاندار مخلوقات جو اس نے دونوں جگہ پھیلا رکھی ہیں. وہ جب چاہے انہیں عطا کر سکتا ہے. تم پر جو مصیبت بھی آنی ہے تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی سے آئی ہے، اور بہت سے قصوروں سے وہ ویسے ہی درگزر کر جاتا ہے. تم زمین پہ اپنے خدا کو عاجز کر دینے والے نہیں ہو. اللہ کے مقابلے میں تم کوئی حامی و ناصر نہیں رکھتے. اس کی نشانیوں میں جہاز جو سمندر میں پہاڑوں کی طرح نظر آتے ہیں. اللہ جب چاہے ہوا کو ساکن کر دے اور یہ سمندر کی پیٹھ پر کھڑے کے کھڑے رہ جائیں. اس میں بڑی نشانیاں ہر اس شخص کے لیے جو تب کمال درجہ صبر و شکر کرنے والا ہو. صبر کرنے والے سے مراد وہ شخص ہے جو اپنے نفس کو قابو میں رکھے اور اچھے اور برے تمام حالات میں بندگی کے رویے پر ثابت قدم رہے، جس کا حال یہ نہ ہو کہ اچھا وقت آئے تو اپنی ہستی کو بھول کر خدا سے باغی اور بندوں کے حق میں ظالم بن جائے، اور برا وقت آ جائے تو دل چھوڑ بیٹھے اور ہر ذلیل سے ذلیل حرکت پر اتر آئے. جو ان پر سوار ہونے والوں کے بہت سے گناہوں سے درگزر کرتے ہوئے ان کے چند ہی کرتوتوں کی پاداش میں انہیں دبو دے. اس وقت ہماری آیات میں جھگڑے کرنے والوں کو پتہ چل جائے کہ ان کے لیے کوئی جائے پناہ نہیں. جو کچھ تم لوگوں کو دیا گیا ہے وہ محض دنیا کی چند روزہ زندگی کا سر و سامان ہے، اور جو کچھ اللہ کے یہاں ہے وہ بہتر بھی ہے اور پائیدار بھی. وہ ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے اور اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں، جو بڑے بڑے گناہوں اور بے حیائی کے کاموں سے پرہیز کرتے ہیں. ہے نا؟ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ نے الگ الگ چیزیں، بڑے بڑے گناہ کا اللہ تعالیٰ نے الگ ذکر کیا ہے، اور بے حیائی کے کاموں کا اللہ تعالیٰ نے الگ ذکر کیا ہے. حالانکہ بڑے بے حیائی بھی جو ہے بڑے بڑے گناہوں کے اندر ہی آتے ہیں. یا سیپریٹ، اور غصے کا بھی الگ غصہ آ جائے تو درگزر کر جاتے ہیں. یہ اللہ کے نظر میں یہ بہت امپورٹنٹ چیزیں ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے الگ سے جو ہے وہ اس کو کیٹیگرائز کیا ہے. ٹھیک ہے نا؟ بے حیائی کے کاموں میں بے حیائی نے فواہش کا لفظ شروع ہوا ہے. تو فواہش کسے کہتے ہیں؟ جو آپ کے سیکچول ڈیزائرز کو ابھارے. ٹھیک ہے؟ اس میں ہر چیز آ سکتی ہے. یعنی اس میں زنا بھی ہے، لواطت بھی ہے، فحش گالیاں بھی ہے، نکاح بھی اس کے اندر شامل ہوتی ہے.
پھر جو ہے نامحرم مرد و عورت آپس میں بیٹھے ہوئے ہوں، ایسے مناظر دیکھیں جو جس میں جو خراب چیزیں ہوں، ٹھیک ہے؟ اور پھر ایسے لباس ہیں جو آپ کے جسم کو شو کر رہا ہو، آپ کی فگر کو شو کر رہا ہو، تو اس طرح کی تمام چیزیں جو ہیں وہ نفس شیطانی خواہشات کے اندر شامل ہو جاتی ہیں۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں آج کل کہ پورا جو معاشرہ جو ہے وہ بے پیکر بنا ہوا ہے۔ دنیا میں میرے خیال سے اب کوئی جگہ کم ہی رہ گئی ہوں گی جہاں پہ بے حیائی نہ ہو، زیادہ تر جو ہے وہ بے حیائی عام ہو گئی ہے۔ اتنی ہمارے گھروں میں بھی ہمارے سامنے ٹی وی کھلے ہوئے ہوتے ہیں لیکن ہمیں کوئی اثر نہیں ہو رہا ہوتا۔ یہ غلط بھی کیسے یہاں کے ٹی ویوں میں تو ویسی ایسی چیزیں آ رہی ہوتی ہیں کہ وہ ایک عام لوگوں نے سمجھ لیا کہ تو عام چیز ہے۔ تو اس پہ تو نظر بھی نہیں پڑنا چاہیے، لیکن یہ کہ دیکھیں کھلی ہوئی ہوتی ہے چیزیں اور لوگ دیکھ رہے ہیں بڑے مزے سے، مطلب کوئی برائی جو ہے اب وہ برائی نہیں رہی بیسیکلی۔ اور اب تو یہ ہو گیا ہے کہ اب کوئی اچھی چیز بھی ملے تو انہوں نے ایڈورٹائز ایسے ڈالے ہوئے ہیں، قرآن کی تلاوت بھی بھلے سے اگر آپ سن رہے ہو تو اس میں ایڈورٹائز آئے گا تو اتنی گندی خراب جو ہے اس میں ایڈز آ جاتے ہیں کہ کہیں پہ بھی انسان جو ہے برائیوں سے بچا ہوا نہیں کہ اپنی نگاہ کو جو ہے وہ کہیں سے بچا۔ تو لیکن اللہ تعالیٰ فرمایا ہے کہ وہ پرہیز کرتے ہیں، یعنی وہ ہر حتمی المقدور جو ہے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور بڑے-بڑے گناہوں میں تو ہم پڑھ ہی چکے ہیں کہ وہ کون سے بڑے-بڑے گناہ ہیں۔ اور غصہ آ جائے تو درگزر کر جاتے ہیں۔ غصے کا پھر اور الگ سے اللہ نے ذکر کیا ہے۔ اور کیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہادر وہ نہیں ہے جو جنگ میں جو ہے وہ مخالف کو پچھاڑ دے، بلکہ وہ بہادر وہ ہے جو اپنے گناہ پر قابو پا لے۔ تو غصہ جو ہے وہ بہت سارے غلط کام کروا، ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں غصہ انسان سے جو وہ غلط ہوا، سب سے بڑی تو فیملی ہی ختم ہو جاتی ہے، طلاق غصے سے ہی منہ سے نکلتی ہے۔ اور ایک لمحہ نہیں لگتا غصے سے نکل کر جو ہے وہ فیملی ختم ہو جاتی ہے، وہ خاندان ٹوٹ جاتے ہیں۔ تو غصہ جو ہے وہ بہت بری چیز ہے۔ اور یہاں پہ اللہ تعالیٰ خاص طور پر مسلمانوں کو اس دور میں ظاہر ہے وہ جس حالات سے وہ گزر رہے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے دست درازی سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لوگوں کو روکا ہوا تھا کہ کس طرح کفار قریش جو تھے وہ مسلمانوں کے اوپر جو ہے وہ ظلم کر رہے تھے۔ تو حضرت عمر کو تو کبھی غصہ آتا تھا تو وہ کہتے تھے میں تلوار میں گردن مار دوں ان کی، میں گردن مار دوں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے ان کو روک کے رکھتے تھے کیونکہ اللہ کا حکم نہیں تھا۔ جب تک کہ حکومت نہیں مل گئی، کہ پاور نہیں مل گئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینے کے اندر، اس کے بعد جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اب جو ہے ان سے لڑو کیونکہ یہ تم سے لڑ رہے ہیں۔ اس وقت حکم آیا ہے۔ تو یہ ان کا غصہ ان سے کو بھی اللہ تعالیٰ اسی لیے غصے کا حکم بند کرنے کا حکم آیا ہے کہ غصے میں انسان جو ہے وہ بہت غلط کام کر جاتا ہے۔ اور اب یہ غصہ دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ ان کو اپنے سے دور کرنا۔ اور اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر آپ غصے والے ہوتے، تنخو ہوتے، تو یہ لوگ کبھی بھی آپ کے پاس نہیں آتے، آپ کے پاس سے چھٹ جاتے۔ تو غصہ جو ہے وہ اتنی بری چیز ہے اور انسان کو اور شیطان سب سے زیادہ غصے کے ٹائم پہ جو قریب ہوتا ہے جب یہ اعوذ باللہ پڑھ لینا چاہیے اس وقت جب غصہ آ رہا ہو، غصے کو کنٹرول کرنا ہو۔ اور بہت ساری اسٹریٹجیز ہیں غصے کو کنٹرول کرنے کی جو ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو الگ پرائز کیا ہے، میرا کہنے کا مقصد یہ ہے۔ جو اپنے رب کا حکم مانتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، اپنے معاملات آپس کے مشورے سے حل کرتے ہیں، وَأَمْرُهُمْ شُورَ بَيْنَهُمْ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ۔ نماز کرتے ہیں اپنے رب، یعنی کہ اپنے کون لوگ ہیں وہ مومن جو اللہ تعالیٰ نے جو احکامات دیے ہیں ان کو بلا چونو چرا مانتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں جیسے نماز کو قائم کرنے کا حکم ہے، اس کی پوری جزیات کے ساتھ اس کو پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اپنے معاملات آپس کے مشورے سے حل کرتے ہیں۔ تو مشاورت کیا ہوتی ہے؟ مشاورت دو طرح کی ہوتی ہے۔ ایک مشاورت جو ہوتی ہے وہ آپس میں لوگ ایک دوسرے سے کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ کوئی پوری ایک کمیونٹی بنی ہوئی ہے یا ایک تنظیم بنی ہوئی ہے تو آپس میں مشاورت کے ساتھ جو وہ کام کر رہی ہوتی ہے۔ اور ایک مشاورت جو ہے وہ اللہ کے ساتھ ہوتی ہے جسے ہم استخارہ کہتے ہیں۔ اس سے بندہ اور بندے اللہ کا تعلق ہوتا ہے کہ بندہ جو اللہ سے مشورہ چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں نے یہ کام مجھے کرنے ہیں، اگر یہ بہتر ہے تو یہ میرے حق میں کر دے اور نہیں یہ بہتر تو اسے میں دور کر دے، تو یہ استخارہ کہلاتا ہے۔ لیکن دنیا کے معاملات میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپس میں کوئی بھی کام ہوتا ہے وہ مشاورت سے کرتے ہیں اور مشاورت کے کام میں برکت ہوتی ہے۔ جب مل کے کام کیے جاتے ہیں تو ان کاموں میں جو ہے وہ برکت ہوتی ہے۔ اکیلا بندہ ایک دماغ جو ہے وہ کبھی بھی جو ہے وہ صحیح کام نہیں کر سکے گا۔ اگر وہ ایک بندہ ہی چاہے کہ میں سب چیزوں کو کنٹرول کر لوں تو اٹس ناٹ پاسبل، وہ پاسبل نہیں ہے۔ تو جہاں پہ بہت سارے لوگ ہوں تو وہاں پر کچھ لوگوں کو ایسا رہنا چاہیے کہ جو ہے وہ اس کا فیصلہ کریں، کیونکہ سارے تمام پوری کمیونٹی مل کے بھی فیصلہ نہیں کر سکتی، تو کچھ لوگوں کو ذمہ دار بنا دینا چاہیے اپنی پوری سوسائٹی کے پورے کمیونٹی کے اندر سے بھی کہ لوگ جو اس کو وہ کریں، پھر لوگوں سے بعد میں کہہ دیں کہ دیکھیں ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ اسی طرح حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں بھی یہ تھا کہ انہوں نے ایک 6 رکنی کمیٹی بنائی ہوئی تھی صحابہ کی، تو سارے معاملات جو ہے وہ پھر انہی کے ساتھ وہ ڈسکس کیا کرتے تھے اور لوگوں سے پوچھ کے، مطلب ہے کہ یہ بہت خاص صحابہ تھے
اور سارے मामलात जो भी होते थे हुकूमत से रिलेटेड और जंगों से जो भी वो उनके साथ जो है फिर वो मैटर्स करते थे, उसके बाद फिर वो आम लोगों को बताए जाते थे। और ज़ाहिर लोगों ने उन पर ट्रस्ट किया था, तो ज़ाहिर है फिर वो लोगों को वो उनके फैसले कबूल होते थे। और सबसे ज़्यादा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कि सबसे ज़्यादा वो मशवरा करने वाले थे लोगों से, सबसे ज़्यादा मशवरा करने वाले थे। जंग खंदम में आपने मशवरा किया कि भई क्या किया जाए? तो आपने जो है हज़रत सलमान फारसी ने आपको मशवरा दिया कि खंदक हो है, तो आपने उनका मशवरा कबूल किया। इस तरह जो है जंग ओहद में, जंग बदर में जो है वो बाहर निकल के लड़नी है या कैसे लड़नी है, आपने सहाबा कराम से जो है वो मशवरा किया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़कर सबसे मशवरा करने वाले थे। फिर इसी तरह उनको फ़ॉलो जो किया वो खुलफ़ाए राशिदीन ने किया, फिर तबा ताबीन ने भी उन्हीं उसी के उस पर चले। तो उसमें जो है वो बरकत होती है और इसी तरह चाहे हम छोटे लेवल पे कर रहे हों, चाहे वो बड़े लेवल पे कर रहे हों, आपस में मशवरा ज़रूर करना चाहिए। हमने जो कुछ भी रिज़्क उन्हें दिया उसमें से खर्च करते हैं, ठीक है? और अपने जो माल माल अल्लाह ने दिया उसको होल्ड करके नहीं रखते, बल्कि उसको अल्लाह के रास्ते में खर्चते हैं और जब उन पर ज़्यादती की जाती है तो इसका मुकाबला करते हैं। यानी ये भी अहले ईमान की बेहतरी में से वो ज़ालिमों और जब्बारों के लिए नरम चारा नहीं होते। उनकी नरम ख़ोई और उफ़्फ़ दरगुज़र की आदत कमज़ोरी की बिना पर नहीं होती। ठीक है? उनको जो है इस्लाम ने मिस्कीन बनकर रहना नहीं सिखाया गया। उनकी शराफ़त का तकाज़ा ये है कि जब गालिब के कसूर माफ़ कर दें, जब कादिर हों तो बदला लेने से दरगुज़र करें और जब किसी ज़ेरदस्त कमज़ोर आदमी से कोई ख़ता सरज़द हो जाए तो इससे चश्मपोशी कर जाएँ। लेकिन जब कोई अपनी ताकत के ज़ौम पे उससे दस्तराज़ी करे तो डट कर खड़े हो जाएँ, उसके दाँत खट्टे कर दें। मोमिन कभी ज़ालिम से नहीं दबता और मुतकब्बिर के आगे नहीं झुकता। ठीक है? असल में ये है, इसका मुकाबला है। बुराई का बदला बुराई है। अरे जितनी बुराई आपके साथ की गई है, जितना आपके साथ किया गया है, उतना ही बदला लेना है। फिर जो कोई माफ़ कर दे और इस्लाह करे उसका अजर अल्लाह के ज़िम्मे है और उसमें भी अल्लाह ने एटिकेट है कि माफ़ कर दो तो अल्लाह ताला जो है वो अल्लाह ताला जो है उसका अजर देने वाला है। अल्लाह कहता बाद ये होता है कि इंसान जो है किसी ने एक थप्पड़ मारा है और दूसरा बंदे जाके उसको लातों लातों की घूंसों की उस पे बारिश कर दी। वो बंदा जो है वो खुद जो है वो ज़ालिम की कैटेगरी में जो है वो खड़ा हो जाता है। तो ये भी अल्लाह ताला को पसंद नहीं है कि इंसान अपने आप को सिफ़त से निकाल के ज़ालिम की उस सिफ़त में खड़ा कर ले। लोग ज़ुल्म होने के बाद बदला लें, उनको मना नहीं की जा सकती। उनको अल्लाह ने दिया हुआ है राइट कि अगर किया गया उनके ऊपर तो उनका राइट है कि वो बदला ले लें। लेकिन जितना-जितना कि उन पर किया गया है। मलामत के मुस्तहिक तो वो हैं जो दूसरों पर ज़ुल्म करते हैं और ज़मीन पर नाहक ज़्यादतियाँ करते हैं। ऐसे लोगों के लिए दर्दनाक अज़ाब है। अलबत्ता जो शख़्स सब्र से काम ले तो ये बड़ी उलुल अज़्मी के कामों में से है। तो ये अल्लाह ताला ने यहाँ पे वो वही बात बताई ना कि बहुत और इसका जो है अजर अल्लाह सब्र करने वालों का अजर तो अल्लाह कह रहा है बेहद हिसाब मिलेगा। कि अल्लाह को पता है कि सब्र करना जो है वो आसान काम नहीं है। कितनी जगह हमने सब्र की दुआएँ पढ़ी कि अल्लाह ताला हम पे सब्र का फैज़ान कर दे, हम पे उलट दे सब्र। कैसी-कैसी आज़माइशें आई हैं लोगों के ऊपर उन्होंने इस तरह की दुआएँ की हैं कि और देने वाला भी कौन है? ये अल्लाह ताला ही है। वरना तो इंसान जो है सब्र ना दे ना तो इंसान मरने के साथ ही मरे। कितने-कितने करीबी खून के रिश्ते जो हैं वो दुनिया से हम हमसे जो है अलग हो जाते हैं। हम चाहते भी नहीं कि वो हमसे अलग हों। से अगर हमारे अंदर सब्र ना हो तो ये इंसान जो है ना मरने वाले के साथ मर जाए, इतना मतलब बर्दाश्त ही ना कर सके। तो ये सब्र भी अल्लाह की देन है। ये नहीं कि इंसान ये कि नहीं मैं तो बहुत सब्र करने वाला हूँ। ये भी अल्लाह जिसको नसीब करता है ये अल्लाह ही की तरफ से, हर चीज़ अल्लाह की तरफ से है। तो ये भी अल्लाह ताला फरमा रहा है कि अलबत्ता जो शख्स सब्र से काम ले, यानी कि उसके बदला लेने के बावजूद वो बदला ना ले, तो ये जो है उलुल अज़्मी के कामों में से कितना बड़ा जो है उलुल अज़्मी के काम जो होते हैं वो बहुत बड़े काम, बहुत मर्तबे वाले काम जो आम ज़िंदगी में इंसान नहीं कर सकता। तो अल्लाह ताला तारीफ़ कर रहा है कि वो लोग जिनके अंदर अज़्म है, हिम्मत है, ताकत है। जिसको अल्लाह गुमराही में फेंक दे उसका कोई सँभालने वाला के बाद नहीं। देखोगे ये ज़ालिम जब अज़ाब देखेंगे तो कहेंगे आप पलटने की भी कोई सबील है? और तुम देखोगे कि जहन्नम के सामने जब लाए जाएँगे तो ज़िल्लत के मारे झुके जा रहे होंगे। उसको नज़र बचा कर अँखियों से देखेंगे। उस लोग जो ईमान लाए थे कहेंगे देखें ना कि ऐसी कोई चीज़ हो जो अक्सर जब बच्चे वग़ैरह भी डरते हैं, देखा होगा बच्चे तो वो जब उनको डराया जाता है तो कनखियों से देख रहे होते हैं, आँखें बचा-बचा के डर भी रहे होते हैं और कनखियों से देख भी रहे होते हैं। तो उसी तरह वो मुजरिमों का हाल होगा कि जब उनके सामने जहन्नम लाई जाएगी, तो डर भी रहे होंगे, दिल में खौफ भी होगा लेकिन देखेंगे आँखों से कनखियों से देखते भी रहेंगे कि वो हमारी तरफ आ रही है। तो उसको नज़र
बचा बचा के कनेक्शन से देंगे, उस वक़्त वो लोग जो ईमान लाए थे कि वाक़ई असल ज़ियाकार वही हैं जिन्होंने आज क़यामत के दिन अपने आप को और अपने मुतअल्लिक़ीन को ख़सारे में डाल दिया। खबरदार रहो, ज़ालिम लोग मुस्तक़िल अज़ाब में होंगे और उनके कोई हामी परस्त न होंगे, जो अल्लाह के मुक़ाबले में उनकी मदद को आएँ। जिसे अल्लाह गुमराही में फेंक दे, उसके लिए बचाव की सबील नहीं। मान लो अपने रब की बात कबल इसके कि वो दिन आए जिसके टलने की कोई सूरत अल्लाह की तरफ से नहीं है। उस दिन तुम्हारे लिए कोई जाए पनाह ना हो, ना कोई तुम्हारे हाल को बदलने की कोशिश करने वाला हो। अब अगर ये लोग मुँह मोड़ते हैं तो ये नबी को इन पर निगहबान बनाकर तो नहीं भेजा। तुम पर तो सिर्फ बात पहुँचा देने की ज़िम्मेदारी है। इंसान का हाल ये है कि जब हम इसे अपनी रहमत का मज़ा चखें, तो इस पर फूल जाता है और अगर इसके अपने हाथों का किया धर्म किसी मुसीबत की शक्ल में उस पर उलट पड़ता है तो सख्त नाशुक्रा बन जाता है। कहता है मेरी तो किस्मत ही खराब थी, मेरे नसीब में ये था। तो कैसे मुँह से जो है फ़ौरन ही नाशुक्री के अल्फाज़ निकलना शुरू हो जाते हैं। अल्लाह ज़मीन और आसमानों की बात का मालिक है, जो कुछ पैदा करता है, जिसे चाहता है लड़कियाँ देता है, जिसे चाहता है लड़के देता है, जिसे चाहता है लड़के और लड़कियाँ मिला-जुला कर देता है और जिसे चाहता है बाँझ कर देता है। वो सब कुछ जानता है और हर चीज़ पर कादिर है। ये 4 कैटेगरी हैं अल्लाह ताला की देने की, औलाद के मामले में। तो ये किसकी ताकत है ये कि औलाद दे और या औलाद ले ले? अल्लाह की ताकत है। यहाँ पे अल्लाह ताला इसी निशानी को बयान कर रहे हैं। किसी बशर के ये मकसद कि अल्लाह उससे रूबरू बात उसकी बात वही इशारे के तौर पर होती है या पर्दे के पीछे से या फिर कोई पैगंबर फरिश्ता भेजता है, वो उसके हुक्म जो कुछ वो चाहता है वही करता है, वो बरतर और हकीम है। फिर अल्लाह ताला यहाँ पर वो उसी के भेजने का या तंज़ील करने का या वही के आने का तरीका बता रहे हैं कि किसी भी बशर का ये मकाम नहीं कि अल्लाह उससे रूबरू बात करे या वो अल्लाह को देखे। तो बाज़ जो है मुफ़स्सिरीन ये लिखते हैं कि उन्होंने जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज में अल्लाह को देखिए ना यहाँ पे अल्लाह उस बात की तरदीद करेंगे कि किसी भी बशर की जो बशर कैसे से दुनिया में आया उसकी मजाल ही नहीं है कि वो अल्लाह ताला को देख सके। उसकी आँखों के अंदर थी कि वो अल्लाह ताला को क्या है ना कि वो निगाहों को पा लेता है, निगाहें उसको नहीं पा सकती। इतना ज़बरदस्त, इतना ताकतवर है, उसने अपने आप को पर्दों में छुपा रखा है। तो अल्लाह हमारे आँखों को इतनी ताकत दी, हमारी आँखें तो सूरज को नहीं देख सकती एक लम्हे के लिए। जो अल्लाह की जो है वो बहुत ही अदना सी मखलूक है अल्लाह के सामने। जब हमारी आँखें हम कहते हैं ना कि ज़्यादा सूरज को देख लें तो अंधे भी हो सकते हैं। तो हमारी आँखों में इतनी पावर नहीं है कि हम सूरज को देख लें, तो अल्लाह ताला की ज़ात तो हर शय से मतलब पाक है, बड़ी है, अज़ीम है। तो हमारी आप ताकत ही नहीं है। तो रूबरू बात करने का मतलब है कि अल्लाह के फेस टू फेस बात करना। और जब एक सहाबी ने हज़रत आयशा से पूछा कि क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिराज के वक़्त अल्लाह अल्लाह तो कह रहे हैं कि तुमने ये बात पूछ कर मेरे रोंगटे खड़े कर दिए कि किस इंसान में ये ताकत ही नहीं है वो कि वो अल्लाह को देख सके। हज़रत आयशा ने ये जवाब दिया। तो इस बात यहाँ पे क्योंकि बाज़ लिखते हैं कि जो है वो हर हर कोई तो नहीं, बस बहुत कम लोगों ने लिखा है। तो मैं यहीं पे ये बात की यहाँ पे तरदीद हो कि अल्लाह उससे रूबरू बात करे, उसकी बात या तो वही अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम तरीकों से वही आई। इशारे के तौर पर भी आई, पर्दे के पीछे से भी आई, अल्लाह ताला ने मेराज के मौके पर बात भी की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी वही लेकर आए थे। वो बरतर और हकीम है। इस तरह ए मोहम्मद हमने अपने हुक्म से एक रूह तुम्हारी तरफ भेजी है। कुछ पता ना था कि किताब क्या होती है और ईमान क्या होता है। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो केव हीरा में जाते थे क्योंकि उन्हें गाइडेंस की तलाश थी लेकिन उन्हें पता कि वो उन शिर्क से बेज़ार थे जो उनकी कौम कर रही थी, सब चीज़ों से। राह समझ में नहीं आती थी कि वो मतलब कैसे रास्ता पाएँ। तो फिर अल्लाह ताला ने उनको दिखाया तो यहीं पे अल्लाह ताला बता रहा है कि तुम्हें कुछ ना पता था कि किताब क्या होती है और ईमान क्या होता है। बस रूह को हमने एक रोशनी बना दी है जिससे हम राह दिखाते हैं, अपने बंदों में से जिसे चाहते हैं। यकीनन तुम सीधे रास्ते की तरफ रहनुमाई कर रहे हो, उस अल्लाह के रास्ते की तरफ जो ज़मीन और आसमानों की हर चीज़ का मालिक है। खबरदार रहो सारे मामलात अल्लाह ही की तरफ रुजू करते हैं। ये सारे मामलात हमारे जो है वो अल्लाह की तरफ रुजू करते हैं। चाहे बंदा रुजू करे अल्लाह की तरफ लेकिन हमारी ज़िंदगी के हर मामला जो है वो अल्लाह की तरफ रुजू करते हैं। हमारी खत्म हुई सूरह शूरा, सूरह ज़ुखरुफ शुरू हो ज़ुखरुफ के मेरे ख़्याल से वो सोने चांदी के होते हैं ना सोने के ज़ुखरुफ इसमें ज़िक्र आएगा तो इस लिहाज से मैंने कहा बताया मैंने। मक्की सूरत है ये भी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हामीम वल किताबिल मुबीन इन्ना जअलनाहु कुरआनन अरबिय्यन लअल्लकुम ताक़िलून।
وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ۔ حامیم، قسم اس واضح کتاب کی کہ ہم نے عربی زبان کا قرآن بنایا ہے تاکہ تم لوگ اسے سمجھو، اور در حقیقت یہ ام الکتاب میں ثبت ہے۔ ام الکتاب سے مراد ہے اصل کتاب، یعنی وہ کتاب انبیاء علیہ السلام پر نازل ہونے والی کتابیں ماخوذ ہیں، اور اسی کو سورہ واقعہ میں کتاب مکنون کہا گیا ہے، یعنی پوشیدہ اور محفوظ کتاب۔ اور اسی کو جو ہے میرے خیال سے سورہ بروج کے اندر محفوظ فی لوح محفوظ کر کے لکھا گیا ہے۔ تو یہ تین جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے مختلف ناموں سے اس کا اور تمام کتابیں جو نازل ہوئی ہیں پر وہ اسی کے چشمہ سے جو ہے وہ نازل ہوئی ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے یہ بات بتائی کہ در حقیقت یہ ام الکتاب میں ثبت ہے، ہمارے یہاں بھی بلند مرتبہ حکمت سے لبریز کتاب، ٹھیک ہے۔ اس فکرے کا تعلق کتاب قرآن سے بھی ہے اور ام الکتاب سے بھی ہے، ٹھیک ہے نا، جو بڑی کتاب ہے جس میں تمام کتابیں اتری ہیں، یعنی یہ تعریف قرآن کی بھی اور اس اصل کتاب کی بھی جس سے قرآن منقول یا محفوظ ہے۔ اس تعریف سے یہ بات ذہن نشی کرنی مقصود ہے کہ کوئی شخص اپنی ناری سے اس کتاب کی قدر و منزلت نہ پہچانے اور اس کی حکیمانہ سے فائدہ نہ اٹھائے تو اس کی اپنی بدقسمتی ہے۔ کوئی اس کی حیثیت کو گرانے کی کوشش کرے کہ باتوں میں کیڑے ڈالے تو یہ اس کی اپنی رضالت ہے۔ کسی کی ناقدری سے یہ بے قدر ہے اور کسی کے خاک ڈالنے سے اس کی حکمت چھپ نہیں سکتی۔ تو بجائے خود ایک بلند کتاب ہے جس سے اس کی بے نظیر تعلیم، اس کی موزانہ بلاغت، اس کی بے عیب اور اس کے عالیشان مصنف کی شخصیت نے بلند کیا ہے۔ اب کیا ہم تم سے بیزار ہو کر یہ درس نصیحت تمہارے یہاں پڑھتے صرف اس لیے کہ تم حد سے گزرے ہوئے لوگ ہو؟ پہلی گزری ہوئی قوموں میں بھی بارہا ہم نے نہیں بھیجے، کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی نبی ان کے یہاں آیا ہو اور انہوں نے اس کا مذاق نہ اڑایا ہو۔ پھر جو لوگ ان سے بدر جہاں زیادہ طاقتور تھے انہیں ہم نے ہلاک کر دیا۔ پچھلی قوموں کی مثالیں گزر چکی ہیں۔ اگر تم ان لوگوں سے پوچھو کہ زمین اور آسمانوں کو کس نے پیدا تو یہ خود کہیں گے انہیں اسی زبردست علیم ہستی نے پیدا کیا ہے، وہی نہ جس تمہارے لیے اس زمین کو گہوارہ بنایا۔ گہوارے سے کیا بات ہے؟ یعنی جہاں پر آپ پیدا ہوئے، آپ کی زمین جو ہے ہمارے لیے، اسی پہ ہم اسی کے اوپر ہی جو ہے ہم ہماری زندگی کے سارے کام ہو رہے ہیں، اور نہ صرف یہ گود ہے، پھر ہمارا لاسٹ مسکن بھی ہوگا، مر کے بھی ہمیں اسی کے اندر ہی جانا ہے۔ دوسرے مقامات پر تو زمین کو فرض سے تعبیر کیا گیا ہے، مگر یہاں اس کے لیے گہوارے کا لفظ استعمال فرمائے۔ جس طرح ایک بچہ اپنے پنگھوڑے میں آرام سے لیٹا ہوا ہوتا ہے، ایسے آرام کے لیے اس عظیم الشان کرے کو بنا دیا جو فضا میں معلق ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور تم لیکن بتا رہے کہ اس کی سپیڈ بہت تیز ہے، اگر دیکھا بتا رہے ہیں کہ پھر دیکھیں اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے اس کو جو ہمارے لیے کتنا اسموتھ بنا دیا ہے کہ اس کی حرکت پتہ نہیں چل رہی ہوتی، کہ زمین گردش کر رہی ہے لیکن ہمیں اس کی گردش پتہ نہیں چل رہی ہوتا۔ اس کی زمین ذرا سی بھی تیز کر دی جائے تو پھر کیا ہو کہ زمین پہ رہنا انسانیت کے لیے جو وہ بہت دشوار ہو جائے۔ تو یہاں پہ اللہ فرمانے کے اللہ نے اس کو پرسکون بنا دیا، مسخر کر دیا ہمارے لیے اس کو، اور اس میں تمہارے خاطر راستے بنا دیے، سڑکیں اور راستے راہیں بنا دی، اور تاکہ تم اپنے منزل مقصود کی راہ پا سکو۔ جس نے خاص مقدار میں آسمان سے پانی اتارا، ٹھیک ہے نا، تعالیٰ نے جو پانی اتار دیا وہ اتار دیا، اس سے زیادہ پانی نہ کم ہو سکتا ہے نہ زیادہ ہو سکتا ہے، کہ جتنا پرسنٹ 85% ہمیں یاد نہیں ہے کہ 3 گنا پانی ہے زمین پہ اور ایک گنا خشکی ہے۔ تو جتنا پانی اللہ نے تھا وہ اتر گیا، اب وہی پانی جو ہے وہ بخارات بن کے بارش کے فارم میں دوبارہ زمین پر آ جاتا ہے، اور اس کے ذریعے سے مردہ زمین کو اٹھایا، اور اس طرح ایک روز تم زمین سے برآمد کیے جاؤ گے۔ وہی جس نے تمام جوڑے پیدا کیے اور جس نے تمہارے لیے کشتیوں کو سوارا تاکہ تم ان کی پشت پر چڑھو اور جب پر بیٹھو تو اپنے رب کا احسان یاد کرو اور کہو کہ پاک ہے وہ جس نے ہمارے لیے ان چیزوں کو مسخر کر دیا، ورنہ ہم انہیں قابو میں لانے کی طاقت نہ رکھتے تھے، اور ایک روز ہمیں اپنے رب کی طرف پلٹنا ہے۔ یہ وہی دعا ہے جو ہم سفر کی دعا پڑھتے ہیں کہ سبحان الذی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون۔ تو اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کو ہمارے لیے مسخر کر دیا، ان گاڑیوں کو، ان بسوں کو، ان جہازوں کو، تو ہر چیز کو جو دنیا میں نظر آ رہی ہے جن پہ ہم فائدہ اٹھاتے ہیں جن کا، تو ہمیں یہ دعا ضرور پڑھنی چاہیے۔ اور انسان کو سب پتہ بھی نہیں ہے کہ سفر سے ہم واپسی ہماری ہوتی بھی ہے کہ نہیں ہوتی۔ کسی انسان کو نہیں پتا کہ ہم جا رہے ہیں تو واپس خیریت کے ساتھ لوٹیں گے کہ نہیں لوٹیں گے، تو اللہ کی رحمت ہے ہم ہر دفعہ ہمیں خیریت کے ساتھ واپس لے آتا ہے۔ تو جب یہ انسان دعا پڑھتا ہے تو پھر یہ کہ وہ اللہ کی حفاظت میں آتا ہے، وہ مر بھی جائے
جائے, اللہ نہ کرے یار उसकी मौत तो किसी भी इंसान की कहीं पे लिखी है, तो फिर वो जो है उस कम से कम उसने अल्लाह से पनाह माँगी थी, तो ज़रा फिर लिख लिया जाए. और हमें काबू में लाने की ताकत रखते थे और एक रोज़ हमें अपने रब की तरफ पलटते हैं. ये सब कुछ जानते और मानते हुए भी उन लोगों ने उसके बंदों में से बाज़ का जुज़ बना. हकीकत ये है कि इंसान खुला एहसान फरामोश है. क्या अल्लाह ने अपनी मखलूक में से इंतखाब की और तुम्हें बेटों से नवाजा, और हाल ये है कि जिस औलाद को ये लोग उस खुदाए रहमान की तरफ मंसूब करते हैं, उसकी विलादत का मर्जा जब खुद इनमें से किसी को दिया जाता है, तो उसके मुँह पर स्याही छा जाती है और वो गम से भर जाता है. क्या अल्लाह के हिस्से में वो औलाद है जो ज़ेवर में पाली जाती है और बहस और हुज्जत में अपना मुद्दा पूरी तरह वाज़ेह भी नहीं कर सकती. यानी उस ज़माने में तो औरत बहुत ज़्यादा ही गिरा हुआ था. औरत तो ज़्यादा बोल ही नहीं सकती थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में. और जो है वो यहाँ पे इसीलिए उनकी उसका उसका किया है कि औरत को जब तक उसका राइट दिया गया था, अब भी औरतों में अब भी बहुत जगहों पे ऐसा है कि औरतों को हक कम दिया गया है. वो इतना नहीं बोल पाती हैं. घरों में ज़्यादातर जो है लड़कों का या फिर मर्दों का ही वो चल रहा होता है. तो यहाँ पे औरतों की उसी जो है हालाँकि अल्लाह ने कितने हुकूक दिए औरत के. देखिए अल्लाह ताला उस ज़माने में जो हालात थे उसी की बात अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो तुम्हारे दरमियान हक़ीर-तरीन है, जब तुम्हारे वो पैदा होती है, तो तुम्हारा मुँह गम से भर जाता है, जो अपना मतलब भी बयान नहीं कर सकती. तो यहाँ पे अल्लाह ताला फरमा रहा है, तो तुम उनको अल्लाह ताला के उनके बराबर जो फ़रिश्तों को जो मलाइका को बेटियाँ समझ रहे हो अल्लाह ताला की. उन्होंने फ़रिश्तों को जो खुदाए नाम के ख़ास बंदे हैं और लिया. क्या उनके जिस्म की साख उन्होंने देखी है? इनकी गवाही लिख ली जाएगी और इन्हें इसकी जवाबदही करनी होगी. ये कहते हैं अगर खुदाए रहमान चाहता कि हम उनकी इबादत ना करें तो हम कभी उनको ना पूछते. ये इस मामलिकत को कभी नहीं जानते, महज़ तीर-तुक्के लड़ाते हैं. क्या हमने इससे पहले कोई किताब इनको दी थी जिसकी सनद अपनी इस मलाइका परस्ती के लिए अपने पास रखते हैं? नहीं, बल्कि ये कहते हैं कि हम लोगों को एक आया है, अब उन्हीं के नक्शे कदम पे चल रहे हैं. सारी बात जो है अपने बाप-दादा पे डाल देते हैं. अपनी अकल नहीं लगा रहे, अपने बाप-दादा पे डाल दी सब चीज़ें. इसी तरह तुमसे पहले जिस में भी हमने कोई नज़ीर भेजा, उसके खातिर लोगों ने यही कहा कि हमने अपने बाप-दादों को पाया है और हम उन्हीं के नक्शे कदम की पैरवी कर रहे हैं. हर नबी ने इनसे पूछा, क्या तुम उसी डगर पे चले जाओगे? ख़्वाह उस रास्ते से ज़्यादा सही रास्ता तुम्हें बताऊँ, जिस पर तुमने अपने बाप-दादा को पाया है. उन्होंने सारे रसूलों को यही जवाब दिया कि जिस दीन की तरफ बुलाने तुम भेजे, उसके काफ़िर हैं. आखिरकार हमने उनकी खबर डाली और देख लो कि झुठलाने वालों का क्या अंजाम हुआ. याद करो वो वक़्त जब इब्राहीम हमने अपने बाप और अपनी कौम से कहा कि तुम जिनकी बंदगी करते हो, मेरा उनसे कोई ताल्लुक सिर्फ़ उससे है जिसने मुझे पैदा किया. वही मेरी रहनुमाई करेगा. और इब्राहीम अलैहिस्सलाम यही कलमा अपने पीछे अपनी औलाद में छोड़ गए ताकि वो उसकी तरफ रुजू करें. और ये हम बार-बार पढ़ चुके हैं जो है अपनी फ़ितरत पे उन्होंने दीन को पहचाना था, अल्लाह ताला ने उनको गाइड किया था। तो उन्होंने उन तमाम झूठे बनावटी खुदाओं से जो है वो बरात का इज़हार किया था। इसके बावजूद जब ये ज़िंदगी करने लगे तो मैंने उनको मिटा नहीं दिया, बल्कि मैं इन्हें और उनके बाप-दादा को मताए हयात दे रहा। यहाँ तक कि इनके पास हक़ और खोल-खोल कर बयान करने का रसूल आ गया। मगर वो हक़ इनके पास आया तो उन्होंने कह दिया कि ये तो जादू है और हम इसको मानने से इनकार करते हैं। कहते हैं ये कुरान दोनों शहरों के बड़े आदमियों पर किसी पर क्यों नाज़िल नहीं किया गया? यानी 2 एक तो ताइफ था, आप नाम सुना हुआ होगा मक्का और ताइफ, तो वहाँ पे बड़े-बड़े सरदार रहते थे। तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान उतरा, तो उन्होंने फ़ौरन ये बात की कि हमारे अंदर तो बड़े-बड़े सरदार थे। अल्लाह ताला को एक यतीम नहीं मिला था, जिसकी पैदाइश जो है वो यतीम हुई या फिर उसके पास तो पैसा भी नहीं है या उसकी वो तिजारत भी कर रहा है तो अपनी बीवी के पैसों पे कर रहा है। तो वो मुख्तलिफ बातें जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जो वो करते थे, उनकी तौहीन आमेज़ बातें किया करते थे। तो यहीं पर अल्लाह ताला बयान करें कि वो ये कहते थे कि रिसालत हमें मिलनी चाहिए। ते रब की रहमत ये लोग तक़सीम करते हैं। दुनिया की ज़िंदगी में इनकी गुज़र-बसर के ज़राए तो हम दरमियान तक़सीम किए हैं और इनमें से कुछ लोगों को कुछ दूसरे लोगों पर हमने बदजहाँ फ़ौक़ियत दी है ताकि एक-दूसरे से ख़िदमत लें। यानी किसी को अल्लाह ने नौकर बना दिया, किसी को ग़ुलाम बना दिया, किसी को जो है वो ऊँचे दर्जे पे पहुँचा दिया। तो ये अल्लाह ने तक़सीम किए हुए हैं कि किसी को ग़ुलाम बनाया या किसी को ख़िदमतगार बना दिया, किसी को बादशाह बना दिया, किसी को नॉर्मल बना दिया। तो अल्लाह यहीं पे बता रहा है कि ये तक़सीम अल्लाह की है और इनमें से कुछ लोगों को कुछ दूसरे लोगों पे हमने बदहा फ़ौक़ियत दी है ताकि एक-दूसरे से ख़िदमत लें। तो ये भी अल्लाह की मेहरबानी है कि अल्लाह ताला ने इस तरह से तक़सीम दर्जाबंदी की हुई है। कोई दूसरे लोगों से जो है, कोई दूसरों की ख़िदमत कर रहे होते हैं, कोई बड़े बन के रह रहे होते हैं। किसी को अल्लाह ताला ने इतना दिया कि वो दूसरों के
दूसरों के लिए मददगार साबित होता है, दूसरों की हिफाज़त कर रहा होता है, किसी को अल्लाह ने इतना नवाज़ा हुआ होता है। तो इसी तरह अल्लाह ताला यहाँ ये बात बता रहे हैं। और तेरे रब की रहमत उस दौलत से ज़्यादा कीमती है जो इनके रईस समेट रहे हैं। यानी अल्लाह के पास जो दौलत है, यानी ईमान की जो दौलत है, हिदायत की जो दौलत है, जन्नत की जो दौलत है, वो उन तमाम चीज़ों से बढ़कर है जो दुनिया में ये लोग समझ रहे हैं कि हमें जो कुछ है वो बहुत है। अगर ये अंदेशा ना होता कि एक ही तरीके के हो जाएँगे, तो हम खुदाए रहमान से कुफ़्र करने वालों के घरों की छतें, उनकी सीढ़ियाँ जिनसे वो अपने बालाखानों पे चढ़ते हैं, और उनके दरवाज़े और उनके तख्त जिस पर वो तकिए लगाकर बैठे हैं, सब चाँदी और सोना देते। ये तो महज़ हयात दुनिया की मता है, और आखिरत रब के यहाँ से मुत्तकीन के लिए है। यानी अल्लाह ताला कह रहा है कि ये समझते हैं कि हमने सिर्फ़ ये कुछ चंद चीज़ें दे दी हैं, उसमें इतने मस्त हैं, बल्कि हम चाहते, अगर हमें अंदेशा ना होता कि पूरी दुनिया जो है वो इन देख के काफ़िर ना हो जाए, तो हम इनके घरों को, हर चीज़ को जो है सोने-चांदी के बना देते। लेकिन ये डर ये था कि लोग उनको देखकर काफ़िर ना बन जाते, कि अल्लाह तूने तो दुनिया में इनको इतना कुछ दे दिया है, और उनका ईमान जो है वो डामाडोल हो जाते। तो इस वजह से अल्लाह ताला ने एक नॉर्मल जो है तरीका रखा है इनके साथ। जो शख्स रहमान के ज़िक्र से तगाफुल बरतता है, शैतान मुसल्लत कर देते हैं, और उसका रफ़ीक बन जाता है। ये शयातीन ऐसे लोगों को राह से रोकते हैं, और वो अपनी जगह ये समझते हैं कि हम ठीक जा रहे हैं। ठीक है ना? सबसे बड़ी बात ये है कि इंसान अगर जो है अल्लाह के रहमान से, हम खुद भी इसका एक्सपीरियंस करते हैं कि अगर हमारी जो हम गफ़लत बरतने लगे, तो हम खुद अपनी इबादतों में, अपने अपने जो मामलात में हमें खुद पता है कि हम कितने ज़्यादा जो है वो गफ और अल्लाह ताला ने खुद भी सूरह कहफ में पढ़ा है ना, आँख उठा के देखो जो ने अपनी याद से गाफ़िल कर दिया है, और जिसका जो मामला जो है अफ़रात और तफ़रीत पे मुश्तमिल है। कि कभी कर लिया, कभी नहीं कर लिया। तो फिर क्या होता है कि उस पर शैतान, जैसे ही जो है इंसान अल्लाह ताला का ज़िक्र करना भूल जाता है, फ़ौरन शैतान जो है उस पर जो है काबू पा लेता है। और जब वो करता ही नहीं है, तो फिर कितना शैतान उसके ऊपर जो है काबू, फिर वो ऊपर से भी आता है, नीचे से भी आता है, खुशनुमा बना के तमाम चीज़ों को दिखाता है। और इतनी खुशनुमा, फिर वो इंसान जो भूल जाता है कि अल्लाह भी कोई था। अपनी दुनिया में इतना ज़्यादा मस्त हो जाता है, अपने ऐश में, अपनी जो दुनियावी जो ज़िंदगी है, जो कुछ भी अल्लाह ने जिससे उसको नवाज़ा हुआ होता है। और ना सिर्फ़ शैतान होते हैं, बल्कि इंसान भी जो है, शैतान की बाज़ दफ़ा ऐसे दोस्त होते हैं जो इंसान को अब बच्चे देखें, बाज़ दफ़ा बच्चे जो ऐसे होते हैं, वो ऐसे दोस्त बना लेते हैं कि अपने माँ-बाप की नहीं सुन रहे होते। नहीं, मेरा दोस्त बिल्कुल सही है, वो बिल्कुल सही बात कर रहा है। तो ये चाहे वो लेटर गलत भी कर रहा होगा ना, तो बच्चे आके जो है वो बड़ा, नहीं, नहीं, दोस्त की बात, वो तो बिल्कुल सही है, वो सही बात कर रहा है। तो इस तरीके से जो मामलात है, वो दुनिया के मामला तो दुनिया के ही हैं। बच्चे जो है ना, वो दोस्त की बातों को बहुत ज़्यादा, स्कूलों में भी देखा होगा, कॉलेजों में भी देखा होगा बच्चों को, कि अपने दोस्तों की बातों को बहुत फ़ॉलो कर रहे होते हैं। दीन में भी छोड़ें, दीन की बातें तो कम ही निकलती है, दुनिया में तो बहुत ही फ़ॉलो कर रहे होते हैं। उसने ऐसा ड्रेस पहना, तो उसने ये पहना, तो उसने यहाँ पे अटेंड किया, ये अटेंड किया। तो दुनिया की मामलात में भी बहुत ज़्यादा। फिर उससे क्या होता है, जब बच्चे उनको फ़ॉलो आहिस्ता-आहिस्ता दीन की तरफ उनका रुझान जो है कम होना शुरू हो जाता है। तो बचाना, बच्चों को बार-बार ये करनी चाहिए कि ऐसे दोस्त बनाएँ जो जो उनकी सही चीज़ की तरफ रहनुमाई करें, फिर ज़्यादा गलत में पड़ जाते हैं। और इसी तरह बड़ों भी यही है, एडल्ट्स के अंदर बच्चों का मामला नहीं है, बड़े अगर ऐसे दोस्त बना लें, ख़वातीन भी हों, चाहे मर्द भी ऐसे दोस्त बना लें जो गफ़लत में डाल दें, तो वो भी अल्लाह की याद से गाफ़िल हो जाते हैं। तो अल्लाह ताला हमें ऐसे दोस्तों से बचाए, हमें हमें नेक लोगों की सोहबत अल्लाह ताला अता फ़रमाए। और ये अल्लाह ताला की भलाई है, और अल्लाह ताला ने जो दी हुई है, कि उनके लिए खुशखबरियाँ हैं कि दुनिया के अंदर क्या खुशखबरियाँ हैं कि उनको नेक लोगों की सोहबत मैसर आती है। और जो अल्लाह के ज़िक्र से मुँह मोड़ेंगे, उनको खराब की सोहबत मैसर आती है। ये शयातीन ऐसे लोगों को राह रास्त पे आने से रोकते हैं, और वो अपनी जगह ये समझते हैं कि हम का जब ये शैतान हमारे यहाँ पहुँचेगा, ये शख्स हमारे यहाँ पहुँचेगा, तो अपने शैतान से कहेगा, काश मेरे और तेरे दरमियान मशरिक़ और मग़रिब का बोध होता, तू तो बदतरीन सा निकला। जब वो ले जाके उसको जहन्नम में डलवा देगा, तब उसको अक्ल आएगी कि मैं किसकी बात मानता रहा। उस वक़्त उन लोगों से कह दिया जाएगा कि जब तुम ज़ुल्म कर चुके, तो आज ये बात तुम्हारे कुछ भी नाफ़े नहीं है कि तुम और तुम्हारे शयातीन अज़ाब में मुश्तरिक हैं। अब क्या है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम बहरों को सुनाओगे या अंधों सराई गुमराही में पड़ गए लोगों को राह दिखाओगे? अब तो हमें इनको सज़ा देनी है, ख्वाह तुम्हें दुनिया से उठा लें या तुमको आँखों से अंजाम दिखा दें, जिसका हमने इनसे वादा किया है। हमें इन पर पूरी कुदरत हासिल है। तुम बहरहाल इस किताब को मज़बूती से थामे हो, जो वही के ज़रिए से तुम्हारे पास भेजी गई है, यकीनन तुम सीधे रास्ते पे। यहाँ पे अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कम्फर्ट कर रहे हैं। हकीकत ये कि किताब तो तुम्हारे लिए और तुम्हारी कौम के लिए एक बहुत शर्फ है, और अनकरीब तुम लोगों को इसकी जवाब, ठीक है ना? हर एक को, जिसके पास ये कुरान है, सबको इसकी जवाबदेही करनी है कि इसका हक अदा किया कि नहीं किया।
ایک تو کافر جنہوں نے جھٹلا دیا، ان کا تو کوئی حساب کتاب ہی نہیں ہے کیونکہ صاف جھٹلا دیا، لیکن جنہوں نے اس کو مان لیا، کیا انہوں نے اس کا حق ادا کیا یا نہیں کیا؟ تم سے پہلے ہم نے جتنے رسول بھیجے تھے ان سب سے پوچھ دیکھو، خدائے رحمان کے سوا کچھ دوسرے معبود بھی مقرر کیے ان کی بندگی؟ ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیوں کے ساتھ فرعون اور اس کے اعیان سلطنت کے پاس بھیجا، اس نے جا کر کہا کہ میں رب العالمین کا رسول ہوں۔ پھر جب اس نے ہماری نشانیاں ان کے سامنے پیش کی تو وہ ٹھٹے مارنے لگے۔ ہم ایک پر ایک نشانی ان کو دکھاتے چلے گئے جو پہلے سے بڑھ چڑھ کر تھی، اور ہم نے ان کو عذاب میں دھر لیا تاکہ اپنی روش سے باز آ جائیں۔ تو کتنی زیادہ اللہ تعالیٰ نے ان کو مہلتیں دیں، اور پھر عذاب آتے تھے اور پھر اللہ ان کو ٹال دیتا تھا۔ اور جب بھی عذاب آتا تھا تو موسیٰ علیہ السلام سے کہتے تھے اے ساحر، یہ بھی نہیں کہتے تھے نبی، اے ساحر جس کو تم مانتے ہو نا اس سے دعا کرو کہ ہمارا یہ عذاب ٹال دے، ہم چل کر تمہارے ساتھ جانے کے چھوڑ دیں گے۔ تو یہ تھی ان کی سرکشی ابھی۔ تو پھر اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں جو پہلے سے چڑھ کر تھی اور ہم نے ان کو عذاب میں دھر لیا تاکہ اپنی روش سے باز آ جائیں۔ ہر عذاب کے موقع پر وہ کہتے ہیں کہ اے ساحر، اپنے رب کی طرف سے جو منصب تو حاصل ہے اس کی بنا لی، اس سے دعا کر، ہم ضرور راہ راست پر آ جائیں گے۔ مگر جو ہی کہ ہم ان پر سے عذاب ہٹا دے وہ اپنی بات سے پھر جاتے۔ ایک روز فرعون نے اپنی قوم کے درمیان پکار کہا، لوگوں کیا مصر کی بادشاہی میری نہیں ہے اور یہ نہریں میرے نیچے نہیں بہہ رہی ہیں؟ کیا تم لوگوں کو نظر نہیں آتا میں بہتر ہوں یا یہ شخص جو ذلیل اور حقیر ہے اور اپنی بات بھی کھول کر بیان نہیں کر سکتا؟ کیوں نہ اس پر سونے کے کنگن اتارے گئے یا فرشتوں کا ایک دستہ اس کی اردلی میں نہ آیا؟ مطلب یہ دو آدمی ہیں اکیلے آ گئے ہیں، ان کے ساتھ کوئی احتیاطی تدابیر کیوں نہیں آئیں، فرشتے نہیں آئے؟ اس نے اپنی قوم کو ہلکا سمجھا اور انہوں نے اس کی اطاعت کی، یعنی اس کی قوم جو تھی، ہلکے سے مراد یہ کہ اس کی قوم اتنا ڈری تھی اس سے کہ انہوں نے، اور پھر وہ اس کی ہر بات پر جو اس کو فالو کرتی تھی، طاقتور تھا اور بہت زیادہ ظالم بھی تھا۔ در حقیقت وہ تھے ہی فاسق لوگ۔ آخرکار جب انہوں نے ہمیں غضبناک کر دیا تو ہم نے انتقام لیا، یعنی انہوں نے حد کر دی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو کتنی زیادہ چانسز دیے، تو جب اس کی حد ہو گئی، اللہ نے غضبناک کر دیا، حد ہو گئی، تو پھر اللہ نے ان سے انتقام لے لیا اور ان کو اکٹھا غرق کر دیا اور بعد والوں کے لیے پیشرو اور نمونہ عبرت بنا کر رکھ دیا۔ اور جو ہی کہ ابن مریم کی مثال دی گئی، تمہارے قوم کے لوگوں نے اس پر غل مچا دیا اور کہنے لگے کہ ہمارے معبود ہے وہ۔ یہ مثال وہ تمہارے سامنے محض کج بحثی کے لیے لائے ہیں، حقیقت یہ ہے ہی جھگڑالو لوگ۔ یعنی حضرت عیسیٰ کی مثال دی گئی تو انہوں نے کہا کہ حضرت مریم پر جو ہے وہ بہتان لگاتے تھے، ٹھیک ہے، اسی وجہ سے جو یہود لگاتے تھے، تو ان میں ان کے اندر بھی یہ بات پہنچ گئی تھی، تو انہوں نے کہا کہ وہ ہمارے معبود صحیح ہیں یا یہ مسیح علیہ السلام؟ تو ابن مریم اس کی سوچنا تھا کہ ایک بندہ تھا جس پر ہم نے انعام کیا اور بنی اسرائیل کے لیے اپنی قدرت کا ایک نمونہ بنا دیا۔ قدرت کا نمونہ ہی تھے اور باپ کے پیدا اللہ تعالیٰ نے، اور پھر ان کو معجزے بھی ایسے دیے گئے جو کسی کو نہیں دیے گئے، کہ مردے کو زندہ کر دیتے تھے، اندھے کو جو ہے مادر ذات اندھے کو جو ہے آنکھیں دلا دیتے تھے اللہ کے حکم سے، اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے جو ان کے معجزے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ قدرت کا نمونہ بنا دیا، ہم چاہیں تو تم سے فرشتے پیدا کر دیں جو زمین میں تمہاری نشین ہو، یعنی تمہارے اندر سے ہم فرشتے پیدا کر دیں۔ اللہ تو بہت کر سکتا ہے کہ انسانوں سے بھی فرشتے کو، اللہ تعالیٰ کی طاقت سے کوئی چیز بھی دور نہیں ہے، اور وہ دراصل قیامت کی ایک نشانی ہے، ٹھیک ہے؟ بس تم اس پہ قیامت کی، یہاں پہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ دراصل قیامت کی ایک نشانی ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ حضرت عیسیٰ کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ کیونکہ پورا یہ جو چل رہا ہے معاملہ، تو یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ قیامت کی نشانی ہے، یعنی وہ واپس آئیں گے دوبارہ، تو وہ قیامت کی نہیں ہے، بس تم اس میں شک نہ کرو اور میری بات مان لو، یہی سیدھا راستہ ہے۔ ایسا نہ ہو کہ شیطان تم کو اس سے روک دے کہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ جب عیسیٰ صریح نشانیاں لیے ہوئے آیا تھا تو اس نے کہا کہ میں تم لوگوں کے پاس حکمت لے کر آیا ہوں، اور اس لیے آیا ہوں کہ تم پر بعض امتوں کی حقیقت کھول دوں جن میں تم اختلاف کر رہے ہو۔ یعنی یہود جو تھے بہت زیادہ اختلافات میں، تورات کو انہوں نے چینج کر دیا، تو یہی بات اس کی کرنے، دوبارہ اس کو تجدید کرنے کے لیے آئے تھے عیسیٰ علیہ السلام، اور اس لیے آیا ہوں کہ تم پر بعض ان باتوں کی حقیقت کھول دوں جن میں تم اختلاف کر رہے ہو، لہذا تم اللہ سے ڈرو اور میری عزت کرو۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ ہی میرا رب بھی ہے اور تمہارا رب بھی، اسی کی تم عبادت کرو، یہی سیدھا راستہ ہے۔ مگر اس صاف تعلیم کے باوجود گروہوں نے آپس میں اختلاف کی، تباہی ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ظلم کیا ایک دردناک دن کے عذاب سے۔ یعنی عیسیٰ علیہ السلام آئے تھے تورات کی حقیقت کھولنے کے لیے، اور قرآن کیا آیا ہے؟ تورات اور انجیل دونوں کی کھولنے کے لیے، کہ تورات کو چینج کیا، جب انجیل آئی تو پھر انہوں نے انجیل کو چینج کر دیا، اور پھر قرآن نے جو ہے وہ ان دونوں کی حقیقت کھول دی کہ کیا کیا چینجز کیے ہیں، کیا کیا اس کے اندر جو ہے وہ تبدیلیاں لے آئے ہیں۔ بس تباہی ان لوگوں کے لیے جو دردناک دن کے عذاب سے۔ کیا یہ لوگ بس اب
अब बस इस चीज़ के मुंतज़िर हैं कि अचानक इन पर क़यामत आ जाए और इन्हें खबर भी ना हो। वो दिन जब आएगा तो मुत्तकीन को छोड़कर बाकी सब दोस्त एक-दूसरे के दुश्मन हो जाएँगे। उस रोज़ उन लोगों से जो हमारी आयत और मुत्ती बनकर रहे थे, कहा जाएगा कि ए मेरे बंदो, आज तुम्हारे लिए कोई खौफ नहीं और ना तुम्हें कोई गम लाहक होगा। दाखिल हो जाओ जन्नत में तुम और तुम्हारी बीवियाँ, तुम्हें खुश कर दिया जाएगा। उनके आगे सोने थाल और सागर गर्दिश कराए जाएँगे और हर निगाहों को लज़्ज़त देने वाली चीज़ वहाँ मौजूद होगी। उनसे कहा जाएगा तुम अब यहाँ हमेशा रहोगे, तुम उस जन्नत के वारिस अपने उन अमाल की वजह से हुए जो दुनिया में करते रहे थे। तुम्हारे यहाँ सब फ़वाके मौजूद हैं, तुम खाओगे। ठीक है ना? कितनी खूबसूरत अल्लाह यहाँ नहीं कह रहा कि मैंने तुम्हें दी है, बल्कि अल्लाह ताला यहाँ कह रहे हैं कि तुमने कामयाबी से तुम इम्तिहान में पास हो गए। तुमने जहाँ वहाँ पे जो मुसीबतें उठाई, जो परेशानियाँ उठाई, तुम उन सब में कामयाब हो गए। तो ये जन्नत जो है तुम्हें उसके बदले में मिली है। तुम्हें उस शुक्रगुज़ारी के बदले में तुमने दुनिया में की। रहे मुजरिमीन तो हमेशा जहन्नम के अज़ाब में मुब्तला रहेंगे, कभी उनके अज़ाब में कमी ना होगी और वो इसमें मायूस पड़े होंगे। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिन नार, अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुकल जन्नतुल फिरदौस। इन पर हमने ज़ुल्म नहीं किया कि वो खुद ही अपने ऊपर ज़ुल्म करते रहे। वो पुकारेंगे ए मालिक यानी कि वो जहन्नम का जो दाता ना उसको उसका नाम मालिक है। ए मालिक तेरा रब हमारा काम भी तमाम कर दे, तू अच्छा है, तो अच्छा है। वो जवाब देंगे तुम यूँ ही पड़े रहोगे, हम तुम्हारे पास हक लेकर आए थे। मगर जैसे अक्सर को हक ही नागवार था। यानी इतने ज़्यादा इतनी मुश्किलात होंगी, ज़्यादा अज़ाब की शिद्दत होगी कि वो कहेंगे कि हम मर ही जाएँ। तो वो ये मालिक कहेगा वो जो जन्नत का जहन्नम का दारोगा होगा कि तुम यूँ ही पड़े रहोगे, हक लेकर आए थे, मगर तुम में से अक्सर को हक ही नागवार था। इन लोगों ने कोई इक़दाम करने का फ़ैसला कर लिया, एक फ़ैसला किए लेते हैं। क्या उन्होंने ये समझ रखा है कि हम इनके राज़ की बातें, उनकी सच्चाई सुनते नहीं हैं? हम सब कुछ सुन रहे हैं, हमारे फ़रिश्ते इनके पास लिख रहे हैं। इनसे कहो अगर वाक़ई रहमान की कोई औलाद होती तो सबसे पहले इबादत करने वाला मैं था। यानी यहाँ पे अल्लाह ताला यही बात बता रहा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस बात को कह रहे हैं कि अगर अल्लाह कहता अल्लाह की कोई औलाद होती तो मैं ही सबसे पहले इबादत करनी तो मतलब ये है कि अल्लाह की कोई औलाद नहीं है वो हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह से अल्लाह ताला इनकार करवा रहे हैं। तो पाक है आसमान और ज़मीन का फरमारवा, अर्श का मालिक सारी बातों उसकी तरफ मंसूब करते हैं। अच्छा इन्हें अपने बात ख़यालात में गर्क और अपने खेल में मुंडो यहाँ तक कि या वो दिन देख लें जिसका इन्हें खौफ दिलाया जा रहा है। वही एक आसमान में खुदा है और ज़मीन में भी और वही हकीम और अलीम बहुत बाला और बरतर है और जिसके कब्ज़े में ज़मीन और आसमान और हर उस चीज़ की बादशाही है जो ज़मीन और आसमान के दरमियान पाई जाती है। वही क़यामत की घड़ी का इल्म रखता है और उसी की तरफ तुम सब पलटाए जाने वाले हो। उसको छोड़कर लोग जिन्हें पुकारते हैं वो किसी शिफ़ा का इख्तियार नहीं रखता इल्ला ये कि कोई इल्म यहाँ पर हक़ की शहादत दे। यानी जो सही बात करे, ठीक है ना? वो भी इल्म की बुनियाद पे जो सही बात दे। और 68 में इस फ़िक्रे के क्या मफ़हूम है? एक ये कि लोगों ने जिन-जिन को दुनिया में माबूद बना रखा है, वो सब अल्लाह के होने वाले नहीं हैं। इनमें से जो गुमराह बदरा थे, वो तो खुद वहाँ मुजरिम की हैसियत पेश होंगे। अलबत्ता वो ज़रूर दूसरों की शफ़ाअत करने के काबिल होंगे जिन्होंने इल्म के साथ ना जाने-बूझे हक़दारी दी थी। यानी इन्होंने हर एक को तो माबूद बनाया हुआ है, हज़रत ईसा इस्लाम को भी माबूद बनाया हुआ है। लेकिन उन्होंने तो हुक्म नहीं दिया था, तो वो हक़ की शहादत देंगे। अगर तुम इनसे पूछो कि इन्हें किसने पैदा किया, तो ये खुद कहेंगे अल्लाह ने। फिर कहाँ से ये धोखा खा रहे हैं? कसम रसूल के इस कौल की कि रब ये वो लोग हैं जो मानकर नहीं दे। यानी उन्हें इतना मतलब इस कौम को जो है समझा लिया, लेकिन आका जो है बोल दिया कि ये लोग ऐसी कैसी कौम है जो इतनी बावजूद दलीलें कि कुरान आने की, हिदायत आने की, ये मान के नहीं देते। अच्छा, अच्छा है नबी वसल्लम इनसे दरूद करो और कह दो कि सलाम है तुम्हें, अनकरीब इन्हें मालूम हो जाएगा। इनसे यानी कि अगर तुम्हें कोई तकलीफ पहुँचाते हैं, तुम्हारी बात नहीं कर रहे, तो फिर इनको सलाम करके उनसे अलहदा हो जाओ। इनको फिर अब मामला मुझ पे छोड़ दो, ये अब ये मेरा और इनका है। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने बार-बार समझाया कि मैं हवालेदार नहीं हूँ। आपने अपनी बात पहुँचा दी, ठीक है? अब मेरा इनका मामला मैं बता दूँगा ये क्या करते रहे हैं इस दुनिया के अंदर। अभी हमारी सूरत खत्म हो गई है, इंशाअल्लाह कल हम सूरत दुखान शुरू करेंगे। 25 आप आ रही है अभी हमारा कंटिन्यू, ठीक है? तो सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Nasheen. वालेकुम वालेकुम अस्सलाम।